Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa sahabi sayyidina wa maulana Muhammad wa barik wa sallim wa salli alayhi. پیارے حبیب محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم پر درود بھیجنا اللہ تبارک و تعالیٰ کی سنت ہے اور ہم سب اس پر ایمان رکھتے ہیں. آپ بھی اسی نیت سے پیارے حبیب محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم پر درود بھیجیں. آج کا پروگرام لندن پلان جو کہ بہت ہی افسوس کے ساتھ آپ لوگوں کے ساتھ ہمدردیاں اور دعائیں شیئر کرنے کے لیے ہم نے کیا ہے یہ اسپیشل پروگرام, جس میں ہم بات کریں گے اپنے ان شہدا کی جو کہ نماز جمعہ ادا کرنے کے لیے کرائسٹ چرچ کی مساجد میں داخل ہوئے اور ان کو یہ نہیں پتا تھا کہ وہ آج کی نماز بھی ادا کر پائیں گے یا نہیں. تو اس کے حوالے سے بہت ساری بحث چل رہی ہے, بہت سارے پروگرامز ہو رہے ہیں, لیکن آج ہم اس پروگرام میں آپ سب لوگوں کو اس کا حصہ بنائیں گے. اور اس پروگرام کو کرنے کا جو سب سے پہلا مقصد یہ ہے کہ ہم لوگ اپنی طرف سے عطیہ تحفہ ان شہدا کے لیے پیش کریں جو دنیا سے جا چکے ہیں, جو کرائسس چرچ کی مساجد میں جا چکے ہیں یا جو اس سے پہلے دنیا سے جا چکے ہیں, جو ہمارے عزیز و اقارب جا چکے ہیں. صدقہ جاریہ کے طور پہ ہم ایک دفعہ درود شریف پڑھ کر اور کلام پاک کی کوئی آیات پڑھ کر اپنے دل میں یہ نیت کریں گے کہ یہ جو ہم ایکٹیویٹی کر رہے ہیں یہ ان لوگوں کے لیے ہے جو اس دنیا فانی سے جا چکے ہیں. لیکن یہ ایکٹیویٹی کرنے سے پہلے میرے ساتھ جو موجود آج کے مہمان ہیں میں ان کا تعارف کرواتا چلوں. میرے ساتھ موجود ہیں ہمارے معنی تجزیہ کار فروخ شاہ صاحب, جو کہ لندن میں 30 سال سے اپنی سروسز جرنلسٹ کے طور پہ دے رہے ہیں. ان کے ساتھ میرے ساتھ موجود ہیں نعیم عباسی نقشبندی, جو کہ فاؤنڈر ممبر ہیں پاکستان اوورسیز پاکستان ویلفیئر کاؤنسل کے, اور اس کے ساتھ تشریف رکھتے ہیں ہمارے جو یہاں پہ چشم کا ایریا ہے اس کے ڈپٹی میئر, اور جو کہ مئی میں اپنی ایز اے میئر کی جو سنبھال لیں گے سروسز. تو ہم ان سب کو ساتھ ملا کر اور آپ لوگوں کو سب کو شامل حال کر کے ایک دفعہ درود شریف اور پھر اس کے بعد جو بھی آیت ایون دو کہ بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھ کر ان لوگوں کے لیے اپنے دل میں یہ دعا رکھتے ہیں کہ یہ اس کا جتنا بھی اجر ہے ان کو اور جو ہمارے عزیز و اقارب دنیا سے چلے گئے ان سب کو پیش کرتے ہیں. اس کے لیے میں تھوڑی دیر خاموشی اختیار کروں گا تاکہ آپ سب شامل ہو جائیں. بسم اللہ الرحمن الرحیم. جو ہم نے یہ ایکٹیویٹی کی ہے اس کا مقصد یہ ہے کہ ہمارے آج کے اس پروگرام میں ہماری طرف سے جو عطیہ جو تحفہ ہے ان سب شہدا کو اور جو ہمارے عزیز و اقارب دنیا سے چلے گئے ان سب کو اس کا اجر ملے اور ان کے درجات بلند ہوں, اور اللہ تبارک و تعالیٰ اس طرح کا موقع جہاں پہ مسلمانوں کی قتل و غارت ہو اور وہ بھی ایسی جگہ پر جس کو ہم کہتے ہیں مسجد ماسک, جہاں پہ صرف و صرف اونچا بولنے پہ بھی جو ہے وہ ممانعت ہوتی ہے, تو بہت دکھ ہے, بہت دکھ کا اظہار ہے. بہت ساری بحث ہو چکی ہے جس پر ہم تھوڑا سا آپ لوگوں کی یاداشت کے لیے بتاتے جائیں کہ آسٹریلین نجات جو کہ نیوزی لینڈ میں شفٹ ہوا پچھلے 3 مہینے سے وہ سوشل میڈیا پر کچھ ایسی باتیں کر رہا تھا جو کہ ایسی تھیں جن کے اوپر کچھ ایکشن لیا جا سکتا تھا. اس پر ہم بعد میں بحث کریں گے. اس کا نام بیرٹون ٹیرنٹ تھا, اس 28 ایئر اولڈ, اس نے لائیو ایک پلاننگ کے تحت اپنے سر پہ ایک کیمرہ لگایا اور گنز جو کہ لائسنسڈ گن تھی نیوزی لینڈ کے لاء کے مطابق وہ اس نے استعمال کیں, اور وہ اپنی گاڑی سے نکلا. جس طرح وہ نکلا ویڈیو دیکھ کر بندے ہل جاتے ہیں, دل پریشان ہو جاتا ہے, اور اس ابھی تک یہ تقریباً 6 دن پرانی بات ہے. جیسا ہم نے دیکھا وہ اسی طرح ہماری آنکھوں کے سامنے تقریباً 49 اس دن اور اس کے بعد 50+ کی فگرز ہیں, جس میں تقریباً 9 سے 10 پاکستانی شہید ہوئے, 4 کے قریب بنگالی
और दूसरी कम्युनिटीज़ के लोग शामिल हुए, लेकिन दूसरी तरफ जो एक एक्शन न्यूजीलैंड गवर्नमेंट की तरफ से आया, जो उनकी प्राइम मिनिस्टर जितिंडा आर्डन जिसने आगे एक स्टेप लेकर इस चीज़ को ऐसा महसूस किया कि जैसे उसकी फैमिली के मेंबर्स का कत्लोगारत हो गया, उसकी फैमिली के मेंबर शहीद हो गए, उसकी एक एक्शंस पे पूरी मुसलमान कौम उसका शुक्रिया अदा करती है। और लेकिन दूसरी तरफ अगर देखा जाए जो बड़ी कुव्वतें हैं उनमें सबसे बड़ी कुव्वत अमेरिका, उसके सदर का रिस्पॉन्स अच्छा नहीं था। लेकिन अगर आप ये जो टेरेंट है इसकी बारे में हिस्ट्री में जाएं तो वो कहता है कि वो सफ़ेद फॉर्म जो एक्सट्रीमिस्ट हैं जिसमें उसने अमेरिकन प्रेसिडेंट का भी नाम लिया कि उसका किसी जमात से ताल्लुक नहीं है, लेकिन वो इन लोगों को पसंद करता है। तो हम ने एक छोटी सी इसकी बैकग्राउंड आपको दी जिस पे हम आगे बात बहस करेंगे। हमारा नंबर मौजूद है, आप कॉल करके इस प्रोग्राम का हिस्सा बन सकते हैं। और सबसे पहले मैं फरूख शाह साहब को मौका देता हूँ कि वो अपना इसके ऊपर जो अजहारे हमदर्दी जो वो सोचते हैं कि ये हुआ उसको हमारे साथ शेयर करें, फिर उसके बाद इस तरह हमारे दूसरे मेहमान, फिर हम क्वेश्चन एंड आंसर और उन पे बाकी डिबेट करेंगे। जी फरूख शाह साहब, आप क्या कहते हैं, क्या सोचते हैं कि ये जो वाकया हुआ इसमें इन हालात में जो मुस्लिम पूरी की पूरी कौम है उसने जो रिस्पॉन्स किया, कुछ एक्टिविटी ऐसी नहीं हुई जिस तरह की ये लोग जो वाइट फॉर्म लोग जो सोच रहे थे, तो आप क्या इसमें हमें अपनी जो व्यूज़ हैं शेयर करेंगे, उन फैमिली के साथ आपकी हमदर्दी का जो मामला है वो भी बताइए। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबसे पहले तो मैं इस सिलसिले में आपको थोड़ा सा ले जाऊंगा पीछे। ये आज से कुछ अर्सा कबल वहाँ पाकिस्तान में गलबन श्रीलंकन क्रिकेट टीम आई हुई थी, बिल्कुल, तो वहाँ उन पे भी एक अटैक हुआ। जी जी। तो मकसद जो है वो ये था कि पाकिस्तान को ब्रेक से पहले हम लोग बात कर रहे थे, अजहार ख्याल दे रहे थे मेरे मेहमान, वो क्या सोचते हैं, और आप सब भी हमारे साथ अपनी हमदर्दियाँ शेयर कर सकते हैं, अपनी बात हम तक टीवी 99 के प्लेटफॉर्म के थ्रू बाकी दुनिया तक पहुंचा सकते हैं। तो अब हम बात करेंगे कि इस एक्शन जहां पे मुस्लिम उम्मा का कत्लोगारत किया गया, हमारे लोगों को शहीद कर दिया गया, इसमें हमारी कौम बीइंग अ मुस्लिम नेशन हमारा रिस्पॉन्स कैसा रहा। मैं बात शुरू करता हूँ कि हमारे दीन का जो तारुफ है वो क्या है, दीन का तारुफ नबी करीम मोहम्मद मुसल्लम सल्लम ने जो हमें सिखाया जो हुआ वो है अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहु, कि जब हम किसी से मिलते हैं तो उस पे सलामती भेजते हैं, उसके रिस्पॉन्स में वो भी हम पे सलामती भेजता है। हम जब दीन का तारुफ ही ये करवाते हैं कि हम बात की शुरू में जब किसी की सलामती की दुआ करते हैं अपने रब्बुल इज़्ज़त से, तो हम में से टेररिस्ट नहीं हो सकते। जब कोई वाइट फॉर्म कत्ल वगारत करता है, किसी एक्टिविटी में शामिल हो जाता है, तो कहा जाता है कि जी वो मेंटली इल था, उसकी ब्रॉट अप ऐसी थी, या उसका ये प्रॉब्लम था या वो प्रॉब्लम था। और प्रेसिडेंट ऑफ अमेरिका को जब बात करने के लिए कहा जाता है तो उसको टेररिस्ट नहीं कहता। मकसद आपसे ये बात शेयर करने का है कि आप अपने व्यूज़ बताइएगा इस बात पर कि आप क्या सोचते हैं, कि क्या जो मैं कह रहा हूँ जो मैंने कहा है आप इससे सहमत हैं, आप एग्री हैं। दूसरी अहम बात, अगर हमारा दीन जिसमें हम दूसरों के लिए दुआगो रहते हैं पीसफुल, तो उसमें एक्सट्रीमिज़म कहाँ से आ गया। एक्सट्रीमिज़म भी हर मुआशरा में होता है, लेकिन फिर वही बात जो अभी चौधरी साहब ने भी कहा, नईम साहब ने भी कहा, कि जो टेररिज्म है इसका कोई दीन नहीं है। आज दुनिया में सबसे ज़्यादा जो हाई लेवल पे टेररिज्म हो रहा है वो मुसलमानों के अगेंस्ट हो रहा है, मुसलमान उसका उसके मुसलमानों पे किया जा रहा है, वो फलस्तीन हो, वो कश्मीर हो, वो शाम हो, या वो सोमालिया हो, हर जगह पे मुसलमान टारगेट किए जा रहे हैं। जब ये बात होती है तो फिर हम जो मुस्लिम नेशन है हमारा रिस्पॉन्स क्या होता है।
پہلی بات تو یہ ہے کہ جب ہمارے لوگوں کو قتل و غارت کیا جاتا ہے تو ہمارے لوگوں میں ان کو ریوارڈ کے طور پہ شہدا کہا جاتا ہے. ان کی جو ہائیسٹ پلیس قرآن پاک نے بتائی ہے, ہم ان کے لیے دعا گو ہوتے ہیں. دوسری بات جو سب سے اہم ہے, کیا اس قتل و غارت کے ریٹرن میں کیا کوئی مسلم نیشن جو ہے وہ کسی وائٹ فارم کنٹری پہ اٹیک کر سکتی تھی؟ بالکل کر سکتی تھی. پاکستان خود جو کہ نیوکل پاور ہے وہ ایک ایکشن لے سکتا تھا, عرب بہت بڑا عرب ہے وہ کوئی ایکشن لے سکتا تھا, یا جو دوسرے ممالک اس چیز کے حق میں ہیں کہ یہ غلط ہوا ہے وہ کوئی ایکشن لے سکتے تھے, بٹ ایسا نہیں ہوا. اس کی ریزن کیا ہے؟ اس کی ریزن سب سے اہم یہ ہے کہ ہماری اسلامی تعلیمات ہیں, ایجوکیشن جو ہمارے دین نے, جو قرآن اور سنت نے ہمیں دی ہے, وہ ایجوکیشن ہے. شاہ صاحب نے بات کی کرکٹ ڈپلومیسی کی, بہت اہم بات ہے. آپ بھی سوچئے, آپ اپنی بات ہم سے شیئر کیجئے. میں شاہ صاحب کی طرف واپس جاتا ہوں کہ شاہ صاحب, یہ بات جو آپ نے کی بہت اہم ہے کہ کوئی اگر اس طرح کا سانحہ ہو جاتا جس میں بنگلہ دیشی کرکٹ ٹیم کے لوگ شہیدوں میں شامل ہو جاتے, تو کیا نیوزی لینڈ کی کرکٹ بھی دفن ہو جاتی اسی طرح جس طرح پاکستان کی ہوئی ہے؟ یا جو اور باتیں بعد میں نکلیں گی اس کے پیچھے کہ نیوزی لینڈ اور آسٹریلیا ایسے خطے تھے جہاں پہ قتل و غارت کی خبریں بہت کم ہوتی تھیں. یورپ سے تو عام طور پہ جب بھی بات کرتے ہیں ہم لوگ, یہاں پہ وائٹ فارم لوگوں سے زیادہ محنت کرتے ہیں, ان سے زیادہ ارن کر کے ٹیکس پے کرتے ہیں, ان سے زیادہ ہمارے معاملات اچھے ہیں. تو ہم یہاں پہ سیکنڈ سٹیزن, ایون دو کہ ہمارے پاس برٹش پاسپورٹس وغیرہ ہیں, لیکن سیکنڈ سٹیزن کی طرح ٹریٹ کیے جاتے ہیں. تو یہاں پہ تو خطرہ ہر وقت منڈلاتا رہتا ہے یورپین کنٹریز میں. تو کیا وہ ایریا جس میں 9/11 کے بعد سے لے کے اب تک کچھ ایسا ایونٹ نہیں ہوا تھا, کیا کوئی بڑی قوت اس کے پیچھے ایکٹیو ہے؟ تو شاہ صاحب سے میں اس پہ ویوز لیتا ہوں, پھر اس کے بعد اپنے دوسرے مہمانوں سے. آپ نے قوت کے بارے میں کہا تو اس وقت میرے دماغ میں جو ہے وہ یہ بات گھوم رہی ہے کہ مسلمانوں کے ساتھ ہمیشہ ناانصافیاں ہوتی رہی ہیں اور مسلمان ہمیشہ یہ زیادتیاں برداشت کرتے رہے ہیں. ابھی کچھ سال پیچھے چلے جائیں دیکھیں تو امریکہ نے جب اٹیک کیا تھا 9/11 کے بعد, بغیر سوچے سمجھے, بغیر دیکھے بھالے کارپٹ جا کے بمباری کی, تہس نہس کر کے رکھ دیا. اس میں 16 ارب لوگ تھے, 16 ارب لوگ شامل تھے اس پلاننگ میں. جی, جبکہ عرب پہ حملہ نہیں کیا گیا, افغانستان میں حملہ کیا گیا. افغانستان کی بات کر رہا ہوں, یعنی کہ وہاں جا کے تہس نہس کارپٹ بمباری کر کے برباد کر کے رکھ دیا اس ملک کو. لیکن اپنے مفادات کی خاطر یہ لوگ جب کسی کے ساتھ ظلم کرتے ہیں تو ان کو یہ بھی سوچنا چاہیے کہ سامنے والے جس پہ ہم ظلم کر رہے ہیں کیا وہ بھی تو انسان ہے, کیا وہ بھی تو ایک اس کے اندر بھی وہی خون ہے جو آپ کے اندر ہے. لیکن مسلمانوں کو اس طرح آ کے ان کے ساتھ ظلم کرنا اور ان کے ساتھ زیادتی کرنا, پھر بعد میں کہنا کہ یہ ٹیررسٹ نہیں رک سکتے, ٹیررسٹ کی وجوہات تلاش کرنی چاہیے. اصل ٹیررسٹ تو آپ لوگ خود پیدا کرتے ہو. اب جب پیدا کر لیا ہے تو ابھی دیکھو 17 سال کی جنگ کے بعد آج افغانستان سے نکلنے کا سوچ رہے ہیں, سوچ رہے ہیں اور مشکل میں پڑے ہوئے ہیں, مشکل میں پڑے. دیکھو ٹریلین, بلین نہیں, ٹریلین ڈالر جو ہے اس پہ خرچہ ہوا. بالکل بالکل. ان لوگوں نے وہاں جا کے قبضہ کیا, جبرن قبضہ کیا, وہ بھی ایک بہت بڑی لمبی اسٹوری ہے. اس میں تھوڑی سی اتنا ایک ایڈ کروں گا کہ دیکھو وہاں پوسٹ پہ کاشت وہاں عام ہے, تو ان لوگوں نے وہاں جا کے جب قبضہ کیا تو وہ ایک مخصوص علاقے ہیں جہاں کسی افغان کو جانے کی اجازت نہیں تھی. تو ان کی جتنی بھی فوج تھی وہاں مخصوص علاقے میں, تو وہ ان لوگوں نے اس کو ڈرگ پہ قبضہ کیا اور وہ اپنی یو ایس اے کی کمپنیاں جو تھیں وہ اس پہ, ان لوگوں نے اس کی میڈیسن بنانے کے لیے. ایک طرف تو یہ کہتے ہیں کہ ڈرگ جو ہے ہمارے ملک میں ممنوع ہے, لیکن ان لوگوں کے اصل مقاصد وہ دیے تھے. دوسرا مقاصد یہ بھی تھا کہ تیل جو ہے
افغانستان کے ساتھ ترکمنستان اور ازبکستان اور دو تین اور کنٹریاں جو رشیا سے آزاد ہوئی تھیں، بالکل ان کا تیل جو ہے وہ ان کو نظر آ رہا تھا، ان کی ترقی کا راستہ روک، ان کا یہ تھا کہ گرم پانیوں تک پہنچا کیسے جائے، بالکل تو یہ ایک پلاننگ ہے گورے کی، تو ان لوگوں نے اس کی آڑ لے کے یہ اٹیک کیا، اٹیک کرنے کے بعد آج اتنے عرصے بعد ان کو اچانک یاد آیا کہ ہمارے اتنے خرچے بھی ہو گئے اور اب ہم ناکام ہو کے واپس جا رہے ہیں۔ ایگری ود یو شاہ صاحب، بالکل یہ بات آپ کی صحیح ہے۔ نعیم صاحب، آپ مجھے بتائیے کہ ہماری جو مسلم امہ نے رسپانس کیا اس اٹیک کے رسپانس میں، اور آپ نے ایک بہت بڑا سٹیپ بھی لیا، اور یہاں پہ جو یو کے کی جو مسلم کمیونٹی، پاکستانی کمیونٹی کے بحاف پہ آپ نے کل یسٹرڈے ایک پراپر ایونٹ رینج کیا، ویسی کا وزٹ کیا، تو آپ کا کیا خیال ہے کہ ہمارا رسپانس کیسا تھا، ہمارا رسپانس کتنا پیسفل تھا؟ جب میں آپ کے ساتھ تھا وہاں پہ تو میں نے فیل کیا کہ وہ ایمبیسی والے لوگ ڈرے ہوئے تھے، وہ لائک ان کے چہروں سے رنگ اڑے ہوئے، چہرے اڑے ہوئے، اور وہ اب مطلب ڈرے ہوئے تھے، وہ دیٹس واٹ مائی فیلنگ۔ لیکن ہمارے ساتھ بات کرنے کے بعد دے بیکم ان اے کانفیڈینس ایز ویل۔ تو آپ کیا، آپ کا کیا خیال ہے اس پہ کہ بھی ہمارا رسپانس کیسا تھا؟ آصف چودھری صاحب، اس آپ کے کوشچن کے میں دو پارٹ میں اس کا جواب دینا چاہ رہا ہوں، مختصر دوں گا۔ پہلی بات تو یہ کہ ہمارے اسلام کی جو تعلیمات ہیں، آقا کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی حیاتی طیبہ میں، اپنی ظاہری لائف میں پریکٹیکلی یہ کر کے دکھایا کہ طائف میں اگر پتھر مارے گئے، لہو لہان کیا گیا، تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس فرشتے آتے ہیں، فرشتے آتے ہیں، فرشتہ آتا ہے پہاڑوں کا تو عرض کرتا ہے کہ اللہ رب کعبہ کی طرف سے میں بھیجا گیا ہوں، یا رسول اللہ علیہ وسلم فرما دے تو یہ وادی کو تہس نہس ختم کر دیجیے، آپ سے فرمایا میں رحمت للعالمین بن کے آیا ہوں، عالموں کے لیے، مسلمانوں کے لیے نہیں تھے، عالموں کے لیے، وہ رحمت للمسلمین نہیں تھے، وہ رحمت للعالمین تھے ہیں۔ اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی جو تعلیمات ہیں، اسلام کی جو تعلیمات ہیں ہماری، ہم تو اس پہ چلنے والے لوگ ہیں۔ میں ابھی ریسنٹلی اسی پہ دو مثالیں دوں گا کہ جب بھارت نے حملہ ریسنٹلی کیا پاکستان پہ، شپون مارنے کی کوشش کی، آگے سے جو اس کو دفاعی جواب ملا، ان کو منہ کی کھانی پڑی، تو اس پہ بھی اگر آپ دیکھیں تو ہمارے پرائم منسٹر نے یا ہماری حکومت نے یا ہمارے ملک نے ان کا پائل، اتنا کچھ ہونے کے باوجود کس صلہ رحمی سے، کس طرح بردباری سے معاف کر کے پائلٹ بھی واپس کیا، اور ایک جو ہمارا اسلام، جو ہماری تعلیمات ہیں اس پہ عمل کرتے ہوئے انہوں نے ان کو پائلٹ بھی واپس دیا، اور ایک پورا امن کی فضا قائم کرنے کی کوشش کی۔ حالانکہ الحمدللہ مطلب کہ ان سے بہت زیادہ طاقت سے جواب دینے کا ہم حق بھی رکھتے تھے، نعیم صاحب نے جو مثال دی ہے، اس مثال کا مطلب جو میننگ بنتا ہے وہ یہ کہ میرے سوال کے جواب میں کہ مسلم امہ پیسفل امہ ہے، سب سے زیادہ کام اور سب سے زیادہ انسانیت کا خیال رکھنے والی قوم ہے، اور سب سے زیادہ مسلم امہ کے ساتھ زیادتی ہو رہی ہے، جیسے شاہ صاحب نے بھی کہا، ایگری کرتے ہیں نا جی؟ آپ کی بات مکمل ہو گئی، میں ابھی دوسرے پارٹ کی طرف جا رہا ہوں۔ ایک تو میں نے یہ مثال دی، دوسرا یہ کہ جو نیوزی لینڈ میں بھی ہوا، آپ دیکھیں کہ جو نعیم راشد ہیں پاکستان کے پی کے سے، جنہوں نے پہلی بار آواز دے کے اس کو روکنے کی کوشش کی جب وہ فائرنگ کرتے ہوئے اندر داخل ہو رہا تھا، ان کا جوان سال بیٹا بھی میرے حال 21 سال کا، اور وہ آج ان کی جو مسز ہیں وہ ہماری بہنا، مطلب ایک شہید کی بیوی، ایک شہید کی ماں، جس احسن طریقے سے، جس ہمبل طریقے سے، یقین کرے کہ آنسو نکلے سو ان کا ویڈیو کلپ دیکھتے کو وہ بتا رہی ہیں، ان سے جو ہوسٹ تھی، جو پروگرام کو ہوسٹ کر رہی تھی، اس نے ان کے ساتھ حق کیا اور ان سے اجازت لی کہ آپ اتنی عظیم بیٹی ہو، ماں ہو، بہن ہو۔ دیکھیں جی، اسلام کی جو تعلیمات ہیں وہ پیورلی جو ہیں وہ امن کے لیے ہیں، وہ محبت اور رواداری کا درس دیتا ہے۔ ہمارے اسلام میں تو تشدد کا تو اپنایا ہی نہیں گیا کبھی۔ اور اس کے بعد میں اس کے ساتھ لنک ایسے کروں گا جو آپ نے دوسری بات اس میں کی کہ جو کل ہم گئے، آپ یقین کریں کہ یہ واقعہ ہوا 15 مارچ اور آج جو ڈیٹ ہے وہ 21 ہے، چھ دنوں کے اندر انہوں نے ہمیں کل بتایا، جو ہائی کمیشن آف نیوزی لینڈ کا سٹاف تھا، کہ بہت زیادہ تعداد میں ان کو ای میلز آئیں، ہنڈریڈز آف ہنڈریڈز، مگر وہ کسی کو ٹائم بھی نہیں دے رہے تھے،
اور نہ وہ ملنے اور نہ ہی وہ آپ کو پتہ ہے مطلب کہ اتنی بے چینی پائی جا رہی تھی مسلمانوں میں, بلکہ نہ صرف مسلمانوں میں باقی مذاہب کے لوگوں نے بھی, ایون ہمارے ہائی کمشنر جو برطانیہ کے رفیع زکریا صاحب ہیں وہ پرسوں گئے, وہ وہاں پہ پول اور وہ تعزیت کے لیے وہاں پہ گئے ان کے ساتھ سولیڈیرٹی کے لیے ان کی نیشن کے ساتھ گورنمنٹ کے ساتھ. ہم لوگ جب ہمارا 10-12 رکنی وفد گیا, آپ اس میں خود موجود تھے, میئر صاحب موجود تھے, ڈپٹی میئر صاحب, میں وہاں پہ یہ کہنا چاہوں گا کہ جب آصف چودھری صاحب جب ہم وہاں پہ گئے, نو ڈاؤٹ کہ ان کے چہرے اور ان کا وہ تھا کہ وہ دیکھ رہے تھے کہ پتہ نہیں یہ کیا ریئیکٹ کرتے ہیں, وہ ہم سے کچھ توقع کر رہے تھے, اور وہاں پہ ہم بڑے احسن سب طریقے سے اہم اور اچھی بات کہ آپ نے وہاں پہ تلاوت کی اور ایک سناٹا اس میں تھا, اور اس میں ان کے جو اس کے بعد جو ان کے ویوز تھے اور وہ چینج ہوئے, بلکہ جو ان کی اپنی لینگویج تھی انہوں نے اس میں بھی اپنی پریئر سے شروع کیا وہ ایونٹ. تو کہنے کا مقصد یہ ہے کہ بھی آصف صاحب آپ یہ سوچ دیکھتے ہیں کہ وہ پہلی بار اس بلڈنگ میں, نیوزی لینڈ کی ایمبیسی کی بلڈنگ میں اللہ رب کعبہ کی قرآن کی تلاوت پہلی بار ہوئی ہوگی آپ. بالکل ایسا ہی ہوا ہوگا, اور اس کا ریوارڈ بھی او پی سی ڈبلیو کو جاتا ہے اور اس کا ریوارڈ بھی آپ کو جاتا ہے, آپ نے بہت بڑی ایفرٹ کی. تو میں چودھری کیسر صاحب سے یہ پوچھنا چاہتا ہوں اور وہی سوال آپ سے بھی ریپیٹ کرتا ہوں کہ ہماری امہ کا جو رسپانس تھا کتنا کام تھا, تو اس سے دوسری قوموں کو سبق نہیں ملنا چاہیے, سبق حاصل نہیں کرنا چاہیے؟ بالکل, ایک تو میرے خیال میں بڑا اہم ہماری چلیں وہ قربانیاں اللہ تعالیٰ ان کی قبول کرے, شہید ہوئے اللہ تعالیٰ ان کے درجات بلند کرے, تو میرے خیال میں وہ جو ڈیمیج از ڈن ہو گیا جو کچھ ہونا تھا اب, لیکن یہ ہے کہ باقی جو دنیا ہے باقی جو قومیں ان کو یہ دیکھنا چاہیے کہ جو مسلمان ہیں وہ ہمیشہ پیسفل رہے ہیں. جیسے کہ ابھی باسی صاحب نے ذکر کیا کہ ہم نے پائلٹ پہ جایا تو ہمارا ایک وہ قیدی تھا وہاں پہ انڈیا میں, اس کی انہوں نے شہید کر کے اس کو بھیجا جی, اور ہم نے ہمیشہ کوشش کی ہے وہ چاہے کوئی بھی مسلمان ملک ہے, سیریا میں دیکھ لیں ہم جو کچھ ہو رہا ہے, باقی جگہوں میں بھی دیکھ لیں ایسے ہی, ہم نے ہمیشہ کوشش کی ہے کہ ایک اچھا میسج دیں. تو ان قوموں کو بھی آپ کمیونٹی لیڈر ہیں ایک ایسے ٹاؤن کے جہاں پہ جو پاپولیشن ہے وہ 70% سے ابو سفید فام ہے, ایز اے لیڈر آپ کیسا محسوس کرتے ہیں, ان کے ساتھ آپ کا روابط کیسا ہے, کیسا تعلق ہے, اور جو جب یہ ایونٹ ہوا تو کیا کسی سفید فام نے آپ سے کانٹیکٹ کیا؟ جی بالکل, بہت سے لوگ مسجد میں آئے ہیں, انہوں نے بوکے وغیرہ فلاورز لائے ہیں, اور پھر ہمارے جو لوکل چرچ ہے اس کے جو پریسٹ ہیں سائمن وہ مسجد میں آئے اس دن, اور کچھ ان کے ساتھ باقی لوگ. مقصد پوچھنے کا یہ تھا کہ ہر نیشن جو ہے اس میں رائٹ ونگ اور لیفٹ ونگ دونوں کے لوگ ہوتے ہیں, لیکن ہمارا کردار بینگ اے مسلم ہمارا رائٹ ونگ نہیں ہے, ہمارا وہی لوگ پیسفل لوگ ہیں, ہمارے لوگ منتشر یا ایکسٹریمزم کو نہیں پروموٹ کرتے, ہماری جو تعلیمات ہیں وہ جو نالج اسپریڈ کرنا ہے وہ پیسفل ہے. ہم بریک کے اس پار اس پروگرام کو آگے بڑھاتے ہوئے اور ڈسکشن کریں گے اور آپ کی کالز کو بھی شامل کریں گے, تو ہم بریک کے بعد آپ سے ملتے ہیں. ہم بریک سے پہلے بات کر رہے تھے آج جو ہمارے نیوزی لینڈ کے شہدا لاسٹ فرائیڈے کو جن کی شہادت ہوئی, ان کی شہادت کے بعد مسلم امہ جو ہماری مسلمان کمیونٹی ہے وہ چاہے کسی مسلمان ملک میں پاکستان میں تھی, چاہے وہ کسی عرب ملک میں تھی, چاہے وہ کسی غیر مسلم کنٹری لائک یونائٹڈ کنگڈم اور امریکہ, ان کا رسپانس کیسا رہا؟ تو سمری یہ ہے کہ مسلمانوں کی جو تعلیمات ہیں وہ ان کو اجازت نہیں دیتی کہ وہ ایکسٹریمزم کی طرف جائیں. اگر کوئی, دس از اے میسج فرام آور پلیٹ فارم, اگر کوئی ایکسٹریمزم دکھاتا ہے کچھ ایسا کرتا ہے تو اس کا ریلیجن نہیں ہے, وہ مسلمان نہیں ہو سکتا. دس از آور فرم بلیف. تو ہم پروگرام کے اس حصے کی طرف بڑھیں گے جہاں پہ ہمارے دل و دماغ میں بہت سارے شکوک و شبہات ہیں, اور ان کو اگر ہم آپ سے ڈسکس اور شیئر نہیں کریں گے تو یہ اپنے آپ کے ساتھ زیادتی ہے, ہماری خود سے زیادتی ہوگی. وہ یہ کہ کوشچن بڑا امپورٹنٹ ہے, آپ بھی ہمارے ساتھ
اس کا سوال کا جواب دے سکتے ہیں. کوسچن یہ ہے میری ٹیم سے، میرے پینل سے، میرا، کہ یہ اتنا ایک پلانڈ اٹیک تھا کہ جس میں پراپر پہلے 3 مہینے سوشل میڈیا پہ ایک ایکٹیویٹی ہوتی ہے، پھر اباؤٹ 1/2 آور بیفور وہ بلاک کرتا ہے، اس کو بلاگنگ شروع کرتا ہے، بلاگنگ کر کے پھر وہ اپنے گھر سے نکلتے وقت اس کو پتا ہے، جیسا کہ نعیم صاحب نے پہلے بھی ذکر کیا، ایک ویڈیو جو آپ ہماری سائٹ سکرین پہ دیکھ سکتے ہیں کہ اس نے اپنا ایک کیمرہ ایسی جگہ پہ چسپا کیا ہوا ہے کہ جہاں پہ وہ جو ایکٹیویٹی کر رہا ہے، جیسے آپ ابھی بھی دیکھ رہے ہیں، کہاں پہ وہ جا رہا ہے، کیسے وہ گنز اٹھا رہا ہے، کیسے وہ ڈرائیو کر رہا ہے، کیسی وہ گاڑی استعمال کر رہا ہے، اور وہ 17-18 منٹ یوٹیوب پہ دکھایا، فیس بک پہ، سوشل میڈیا پہ دکھایا جاتا ہے، اور پھر اس کے بعد شہادتیں ہو جاتی ہیں. دوسری طرف ایک رسپانس آتا ہے پرائم منسٹر کا، نیوزی لینڈ کی پرائم منسٹر کا، بہت منجے ہوئے انداز میں، مطلب یہ ہے کہ جیسے دس از مائی اوپینین اینڈ مائی فیلنگ، کہ اس کو پتا تھا کہ یہ ہونا ہے اور میں نے اس طرح سے اس کو رسپونڈ کرنا. مے بی آئی ایم رانگ، ڈیفینیٹلی آئی ایم رانگ، بٹ اف آئی ڈو ناٹ آسک یو اینڈ یور اوپینین اور مائی، جو آج کے میرے جو تجزیہ کار ہیں، ان سے یہ اوپینین نہ لوں گا تو یہ میری مجھ سے زیادتی ہے. کیا یہ کوئی پلانڈ معاملہ تو نہیں تھا شاہ صاحب؟ کیا آپ کہتے ہیں اس میں؟ جو میں سوچتا ہوں کہ آپ بھی وہی سوچتے ہیں. آپ نے تو ویسے تھوڑا سا اظہار بھی ایسا ہی کیا ہے کہ یہ نیوزی لینڈ اور آسٹریلیا کا جو خطہ تھا، وہاں پہ جو کرکٹ ڈپلومیسی ہے، جو ایک پیسفل علاقہ ہے، وہاں پہ جو معاملات چل رہے ہیں، ان کو شاید اس میں سے باہر نکالنے کا ایک طریقہ کار ہے. جبکہ یو کے اور آسٹریلیا کی کرکٹ ہوتی ہے تو اس کو ایشز کا نام دیا جاتا ہے. جی آپ نے تھوڑی دیر پہلے اس سلسلے میں بتایا، لیکن میرا دماغ جو ہے وہ گھوم رہا ہے. میں یہ سوچنے پہ مجبور ہوں، بلکہ میرے جیسے اور لاکھوں کروڑوں لوگ جو ہے وہ بھی سوچتے ہوں گے کہ دیکھیں، جب یہ پروگرام، تو یہ صاف ظاہر ہے کہ یہ پلانٹڈ تھا، جب وہ اپنے گھر سے چل، اگر ہم اس کو 50-50 کریں تو آپ 70 کہیں گے یا 50 پہ رہیں گے؟ نہیں جی، میں تو اس سلسلے میں 80 کہوں گا، کیونکہ میں اس کو اس زاویے سے دیکھ رہا ہوں کہ دیکھیں، اگر وہ گھر سے چلا ہے گن لے کے، گھر سے باہر نکلا ہے، رستے میں پولیس بھی نظر آئی، اس نے پولیس کو گولی نہیں ماری. شاہ صاحب ایک گن نہیں، میں آپ کو انٹرپٹ کروں، ایک گن نہیں، 5-6 اس کی، لیکن دیکھے تو بھرا ہوا ہے وہ، تو لیکن جو پوری تیاری میں، ہاں پوری تیاری میں، لیکن وہ جو گن جو اس نے، جو اس کے ہاتھ میں تھی، اوپر کیمرہ چل رہا تھا. میرے کہنے کا مطلب یہ ہے کہ دیکھیں، اگر وہ ٹارگٹ پلاننگ نہ ہوتی، رستے میں چرچ بھی تھا، کیا وہ چرچ پہ کیوں نہیں اٹیک کیا؟ اگر وہ ذہنی پاگل تھا، اس کو ذہنی پاگل ہمیشہ گورے جو ہے اپنے جرائم چھپانے کے لیے ذہنی پاگل قرار دیتے ہیں اور مسلمانوں کو ٹیررسٹ قرار دیتے ہیں. یہ ناانصافیاں جب تک ختم نہیں ہوں گی، یہ نہیں سلسلہ، اللہ نہ کرے ایسا کوئی سانحہ ہو، لیکن مسلمان جو ہے کبھی بھی برداشت نہیں کرے گا کہ اگر اس کی ذات پہ کچھ کیا جائے تو وہ خاموش ہو کے بیٹھے گا. دیکھیں، اگر وہ گن لے کے نکلا ہے تو پولیس بھی ہے، اس نے پولیس پہ گولی نہیں چلائی. اگر وہ گن لے کے نکلا ہے تو کسی چرچ میں نہیں گھسا، چرچ پہ وہاں کوئی عبادت ہو رہی تھی، وہاں بھی کسی کو کچھ نقصان نہیں پہنچایا، کسی شاپنگ سینٹر میں جا کے گورے کے اوپر بھی اس نے کوئی فائر وغیرہ نہیں کیا، اور کسی سینما پہ یا کسی تقریبات میں گئی، سیدھا وہ مسجد کا رخ کیوں کرتا ہے؟ کمال کی بات ہے، یہ تو سوچنے والی بات ہے. پلاننگ، پلاننگ، تو یہ پلاننگ جو ہے آج لوگوں کے ذہن میں یہ چیز گھوم رہی ہے کہ اگر مسلمانوں کو کسی طرح ٹارگٹ کیا گیا، کسی طرح ان کو پلاننگ کے تحت اسی طرح ان پہ حملہ آور ہوتے رہے. ایک طرف ان لوگوں کو سوچنا چاہیے تھا کہ افغانستان کی ناکامی کا ملبہ کس طرف، کہاں پھینکو گے، تو یہ مسلمانوں کو اس طرح ٹارگٹ کر کے ان کو ان پہ اٹیک کرنے، ان پہ ان کو مارنا، اور پھر اس کے بعد پھر افسوس کرنا، اور پھر میں تو سمجھتا ہوں کہ یہ سارا ڈرامہ ہی ہو رہا ہے، یہ ڈرامہ پلے ہے کہ سر پہ دوپٹہ بھی ڈال لیا، جا کے افسوس بھی کر لیا، پہلے ان کو مروا دیا. اگر آپ کے پاس ای میل یا سارا کچھ تھا تو اس کا سب سے پہلے اس کو کیوں اس کا سدباب نہیں کیا گیا، اس کو روکا کیوں نہیں گیا؟ آج کہا جا رہا ہے کہ دیکھیں جی ای میل بھی ملی 10 منٹ پہلے یا کچھ دن پہلے، وہ اس کا حملے آور کا جو ہے وہ یہ پلاننگ تھا، خفیہ ایجنسیوں نے بھی بتا دیا، لیکن کیوں نہیں اسے روکا گیا؟ اگر نہیں روکا گیا، یہ تو اب شاہ صاحب یہ کہہ رہے ہیں کہ جی یہ 80% ان کی
سوچ ہے کہ یہ 80% تک یہ معاملہ شاید پلانڈ ہی تھا مسلمان نیشن کو پریشان کرنے کا. اس میں چھوٹی سی بات ایڈ کرتا چلوں, ایک طرف ہمارے لوگوں کو شہید کیا جاتا ہے اور دوسری طرف پیلسٹائن پہ اٹیک شروع ہو جاتا ہے. باتیں لنک کرتی ہیں, ہم گلوبل ویلج میں بیٹھے ہوئے ہیں. یہ جو سوشل میڈیا اس نے اس دنیا کو ایک ویلج بنا دیا ہے, ایک چھوٹا سا ٹاؤن بنا دیا ہے. ایک فون کے اوپر سیکنڈز میں چیزیں بکھر جاتی ہیں, اور اس نے جو ایکٹیویٹی کی ہے اس نے پوری دنیا کو دکھا دیا کہ میں اکیلا شخص 50 سے زیادہ لوگوں کو شہید کر رہا ہوں. تو نعیم صاحب آپ کا کیا خیال ہے, ہم اس کو نیگیٹو پوائنٹ آف ویو سے کوشچن, جو ہمارا رسپانس وی آر پیسفل نیشن, بٹ ہمارے اندر کچھ تھاٹس تو ہیں نا جی, اگر وہ ہم نہیں شیئر کریں گے, اپنے لوگوں کو نہیں کہیں گے کہ جی آپ کیا سوچتے ہیں, تو ہمارے ساتھ زیادتی ہوگی. آصف صاحب ہم اس کو نیگیٹو یا پازیٹیو کسی بھی اینگل سے لیں, ایک بات تو کلیئر ہے اور ایک بات ایک تلخ حقیقت ہے کہ شہادتیں ہوئی ہیں 50. بالکل, اللہ ان کے درجات, اللہ رب کا ان کے درجات کو بلند کرے. ایک آپ گھر سے, ابھی آپ نے اس پروگرام کا انعقاد کیا ہنگامی بنیاد پہ کی, کہ آپ نے کہا اس ایک ایسا ایشو ہے کہ اس پہ ہم اپنی کمیونٹی کو بات کریں, ان تک بات ان سے سنیں, ان تک ویوز پہنچائیں. اس کے لیے بھی آپ کو کرنے کے لیے آپ کے پاس پیچھے کنٹرول روم ٹیم موجود ہے, 4 احباب یہاں پہ تشریف رکھتے ہیں, وہ لوگ کہاں کہاں سے ٹریول کر کے آن ٹائم یہاں پہ پہنچے. اب ہر ایک چیز کی پلاننگ ہوتی ہے, ایک سلسلہ ہوتا ہے. اگر وہ کہہ جس طرح شاہ صاحب نے بات کی کہ وہ ذہنی مریض, اگر کوئی مسلمان کچھ بات ہوتی ہے اس سے کوئی غلطی سرزد ہوتی ہے تو وہ اس کو ڈائریکٹ لاسٹ سٹیج پہ لے جاتے ہیں, جبکہ کوئی جب ان کی کوئی بات ہوتی ہے جو اسلاموفوبیا کے پرستاروں کی یا چاہنے والوں کی, تو اس وقت ان کو کیوں موت پڑ جاتی ہے کہ وہ بات کا سٹارٹ وہاں سے لیتے ہیں کہ وہ اپنے آپ کو وہ 5 اور 10 اور 20 اور 15 سے شروع کرتے ہیں. اگر وہ ذہنی مریض تھا تو اس کو گاڑی چلانی بھی بہترین تھی, اس کے پاس ڈرائیونگ لائسنس تھا, حالانکہ نیوزی لینڈ کا قانون ہے ذہنی مریض کو تو ان کو ڈرائیونگ لائسنس نہیں دینا چاہیے. اس کے پاس ڈرائیونگ لائسنس ہے, اس نے میوزک پیچھے بیک گراؤنڈ میں لگایا ہوا ہے, اس نے تمام بندوقوں پہ پوری ہسٹریاں لکھی ہوئی ہیں, 1683 اور 1854 تک ہسٹری لکھی ہوئی ہے. وہ ذہنی مریض تھا, وہ دندناتا گاڑی میں پھر رہا ہے, اس کو پتہ ہے کہ فیس بک لائیو کیسے جانا ہے, اس کو یہ بھی پتہ ہے کہ ویڈیو کلپ کہاں سے, وہ اس کا کیمرہ پیچھے کی طرف کیوں نہیں مڑا, وہ فرنٹ کی طرف کیوں تھا اگر وہ ذہنی مریض تھا. نہیں تو آپ کیا سوچتے ہیں کہ یہ 50-50 دیں گے آپ یا آپ ابو جائیں گے, جیسے شاہ صاحب نے کہا کہ 80% ان کا خیال ہے کہ یہ آپ ان کا اوپینین تھا, آپ کا کیا اوپینین؟ میں پرسنٹیج پہ نہیں جاؤں گا آصف صاحب, میں یہاں پہ صرف اتنا کہوں گا, آپ زیادہ ڈپلومیسی کرنا چاہتے ہیں. نہ نہ نہ, میں بہت کلیئر بات کرنے لگا ہوں, میں کلیئر کرنے لگا ہوں, میں پرسنٹیج پہ جاتا ہی نہیں ہوں. ٹھیک ہے, ہمیں ہمارے ساتھ دو زیادتیاں ہو رہی ہیں. ایک کہ ہر کچھ عرصہ کے بعد مسلمانوں کو ٹچ دی جاتی ہے کسی نہ کسی ملک میں کسی اینگل سے, ان کو چیک کرنے کے لیے کہ وہ کہاں پہ کھڑے ہیں, وہ کیا کر رہے ہیں, ان کا ریئیکٹ کیا ہوگا. تو آپ کہہ رہے ہیں کہ ہمارے صبر کو آزمایا, ہمیں صبر کو آزمایا گیا, اور ان کو میں یہ ہم سب کو اقوام عالم کو میں یہ میسج دے رہا ہوں آپ کے اس پلیٹ فارم سے, بڑا کلیئر میسج کہ مسلمان ایک امت ہیں. وہ جس طرح آپ میگنیٹ کے مقناطیس کے 1000 ٹکڑا کر کے ایک روم میں پھینک دیں, تو جب وہ اس کو جب آپ گھماتے ہیں تو وہ سارے 1 سیکنڈ کے اندر اکٹھا میگن وہ سب کچھ اکٹھا ہو جاتا ہے. اللہ نہ کرے کہ کہیں ایسا وقت آئے کہ کوئی ایسا معاملہ ہو, تو مسلمان اللہ اور یہاں پہ تو بہت سارے اسلامی سکالرز نے بہت سارے فتوے بھی دے دیے ہیں, اس پہ بھی اگر پتہ نہیں ہمارے پاس ٹائم ہوگا بات کریں گے. فتوے کس بات پہ دیے انہوں نے؟ کہ جی یہ جو کچھ ہو رہا ہے یہ قیامت کی نشانیوں میں شامل ہے, اور اس طرح کر کے جہاں تو آصف صاحب ادھر ہی رہے ہیں. مگر اس پہ میں یہ کہنا چاہوں گا کہ یہ پلاننگ سے ایسی چیزیں, دیکھیں سر ایک بندے کا یہ کام نہیں ہے, جتنی اس کی ٹریننگ تھی, جس طرح اس کا نشانہ تھا, اس کے کیمرہ, اس کے لینزز لگے تھے, اس کی نارمل گن دیکھیں, جو نارمل بندوق ہوتی ہے جو اس طرح کا دہشت گرد. نقش بندی صاحب آپ یہ کہہ رہے ہیں کہ یہ 100% پلانڈ تھا؟ سر یہ بالکل پلان چیزیں ہیں, اور یہ مسلمانوں کو اچھا میں کسی اور جس طرح پروگرام کا ٹائم گزرتا جا رہا ہے, ایک سیکنڈ میں بات کو کمپلیٹ کرتا ہوں. شاہ صاحب کی بلا نے فرمایا, دیکھیں اس کے رستے میں پبز بھی موجود تھے, شراب خانے بھی تھے, اس کے رستے میں چرچ بھی تھے, اور بھی کتنی عبادت گاہیں ہوئی ہوں گی,
آیا ایک مسجد ہی کیوں سر، یہ ایک سوالیہ نشان ہے. بالکل. کیسے صاحب آپ کا کیا خیال ہے کہ بھائی یہ جو کچھ ہوا یہاں پہ یونائیٹڈ کنگڈم میں پچھلے سال، وہ جو ایک وائٹ فارم تنظیم ہے جس کا قیام اپ نارتھ میں تھا اور وہ لوگ ایسٹس پھینک رہے تھے مسلم کمیونٹی پہ، اور پولیس اور جو پولیٹیکل گورنمنٹ تھی یہاں کی اس نے کہا کہ جی آج کے دن یہ کیونکہ تھریٹ دیا گیا ہے تو ہم مسلم کمیونٹی کو بولیں گے وہ گھر میں ہی ہاؤس بانڈ ہو جائیں، ہم کچھ نہیں کرتے، ہاتھ کھڑے کر دیے گئے، باقاعدہ طور پہ ہاتھ کھڑے کر دیے گئے. کوئی 10 دن کا ٹائم یا 6 دن کا ٹائم یہ تھا جس سے پہلے یہ اناؤنسمنٹ کی گئی تھی، تو سیکیورٹی ریزنز پہ ہم لوگ ہاؤس بانڈ ہو گئے ایک دن کے لیے یو کے میں، یونائٹڈ کنگڈم جو کہ جمہوریت کی مثال ہے. تو آپ کا کیا خیال ہے کہ یہ جو ایونٹ ہوا جس میں ہمارے مسلمان لوگوں کی شہادت ہوئی، اللہ تبارک و تعالیٰ ان کی فیملیز کو صبر دے اور ان کے درجات بلند کرے، آپ کیا 50-50 کہتے ہیں یا آپ کہتے ہیں کہ 100% پلانٹ؟ دیکھیں اگر آپ آصف صاحب تھوڑا سا پیچھے چلے جائیں نا اس سانحے پہ، تو کچھ ٹیکنیکل پوائنٹ ہیں. جی وہ اس دیکھیں جیسے کہ وہ واک کر رہا ہے، چل رہا ہے، جتنی اس نے میگزین اپ لوڈ کی ہیں اور جس طرح سے وہ فلی اکوپ تھا ان کے ساتھ، اور وہ کہتے ہیں کہ وہاں پہ لائسنس ہے جی اسلحے کا، اس کے پاس تو اتنی زیادہ گنز تھی، تو کیا ان سب کا لائسنس اس کے پاس تھا؟ پھر دوسری چیز یہ ہے کہ کل کی بات کریں آپ، تو وہ ہائی کمیشن سے جب ہماری بات ہوئی ہے تو میں نے ان سے یہ کہا ہے کہ وہ اتنی دیر تک وہ کرتا رہا ہے تو آپ کی کوئی وہ پولیس نہیں وہاں پہنچی، کچھ نہیں، تو انہوں نے اس چیز کو منع ہے کہ وہ اس میں فیل ہوئے ہیں، ان کے پاس کوئی رسپانس نہیں ہے، نہ ہی وہ اتنے ویل ٹرینڈ ہیں. لیکن وہ ویل ٹرینڈ تھا کیونکہ وہ بہت سے ملکوں میں، دنیا میں گیا ہے، بہت سی جگہوں پہ گیا ہے، اس نے پتہ نہیں ٹریننگ لی ہیں، کیا کچھ کیا ہے. بالکل اس کے پیچھے کوئی ایجنڈا لگ رہا ہے. اب پرسنٹیج تو میں نہیں بتا سکتا لیکن ضرور اس نے کچھ، وہ آپ کا اپینین ہے کہ بھی آپ سوچتے ہیں کہ یہ آدھا آدھا پلانٹڈ اور آدھا پلاننگ اور یہ بالکل ہو سکتا ہے. اس میں بہت سی چیزیں انہوں نے جیسے شاہ صاحب نے کہا ہے کرکٹ کو ڈیمیج کرنے کی کوشش کی ہے، اور بہت سے جیسے مطلب دنیا کا ایک بڑے اعظم جو پیسفل تھا وہاں پہ بھی یہ چیز جی متعارف کروائی گئی کہ بھی ہیٹرسٹ کل میری ان سے بات ہو رہی تھی، میں نے کہا نیوزی لینڈ کا تمہیں پتا ہے کوئی کرکٹ ٹیم اچھی ہے، یا پھر وہاں سے کبھی آپ کو بیڈ نیوز آتی ہے کہ ارتھ کوئک بہت زیادہ ہوتا ہے، تو کبھی سنا ہی نہیں تھا اس طرح کا کچھ. تو آئی ڈونٹ نو کوئی پیچھے کچھ اس کے ہے کہ وہاں اس جگہ کو چوز کیا گیا اور اس طرح کا اتنا بڑا سانحہ کیا گیا اور ہمیں وہ انہوں نے. اور سر آصف صاحب جس طرح، سوری میں انٹرپٹ کر گیا ہوں چودھری صاحب کو، کہ اس میں آپ نے بتایا آپ بڑے مہذب طریقے سے انٹرپٹ کر رہے ہیں، پاکستانی ٹی وی ہوتا تو وہ تو ایک دوسرے کے بازو پکڑ کے روکتے ہیں. جو صاحب آپ کو پتا ہے کہ اس دن اس کتنے فاصلے پہ بنگلہ دیشی ٹیم تھی؟ اللہ رب کبا اللہ کا کرم، 3 منٹ کہہ رہے ہیں میں 5 منٹ کہہ رہا ہوں، اللہ آدھے مائل کے اندر کہیں، اگر اگر تھوڑی بہت بھی ٹائمنگ کا فرق ہوتا اور ان کو نقصان ہو جاتا تو کیا میسج آتا؟ لیکن نعیم صاحب اگر وہ بنگلہ دیشی ٹیم کو ہی ٹارگٹ کرنا تھا اس نے، تو جیسے لاہور میں صرف بنگلہ دیشی ٹیم کی بس پہ جا کے، سوری سری لنکن ٹیم کی بس پہ جا کے ان لوگوں نے اٹیک کیا، تو کیا وہ مسجد کا رخ کرنے کی بجائے ان کی سواری جو کوئی لے کے آ رہی تھی ان کو اس کی طرف کیوں نہیں گیا؟ مگر سر اس کے پاس یہ انفارمیشن بھی تو ہو سکتی ہے کہ جمعہ کے وقت ہر حال میں انہوں نے ادھر جمعہ پڑھنا ہے. بیسیکلی آپ یہ کہہ رہے ہیں کہ وہ اپنا ٹارگٹ مس نہیں کرنا چاہتا. آپ کے چینل کے توسل سے میں ایک میسج دینا چاہوں گا کہ اب دیکھیں یہ تو کہیں بھی ہو سکتا ہے، دنیا میں کوئی بھی سیف پلیس نہیں ہے. تو اب نیوزی لینڈ کی جو ٹیم ہے اس کو چاہیے کہ وہ پاکستان میں آ کے کرکٹ کھیلے ان کے ساتھ، کیونکہ یہ تو کہیں بھی ہو سکتا ہے، کچھ بھی ہو سکتا ہے. میری ٹیم نے 80% سے اباو ہی دیا ہے جو جرنلسٹ یہاں پہ تجزیہ کار بیٹھے ہوئے ہیں، اور میرا بھی یہ خیال ہے کہ یہ ایک پلاننگ کے ساتھ آسٹریلیا اور نیوزی لینڈ کے بر اعظم کو ایکٹیو کیا گیا ہے. اور آپ اس پہ کے بارے میں کیا سوچتے ہیں آپ ضرور ہمیں کال کر کے ہمارے ساتھ شیئر کریں، اور بریک کا ٹائم ہے، بریک کے اس پر آپ سے بات ہوتی ہے، بہت اہم ایشو ہے، ہم آپ کی کالز کا انتظار کرتے ہیں. جیسا کہ ہماری جو ٹیم ایم سی آر میں ہے، ہم ان سے ریکویسٹ کریں گے کہ یہ ہمارا جو پروگرام ہے یہ فیس بک پہ اور یوٹیوب پہ بھی ہے، تو ذرا میک شیور کر لیں کہ وہاں پہ یہ چل رہا ہے، کوئی پرابلم تو نہیں ہے،
دوسری بات جو ہم واپس آگے بریک سے تو ہم لوگ بات کر رہے تھے کہ کیا یہ جو کچھ بھی ہوا یہ پلان کر کے ہوا تھا، تو جس میں یہی جو دل گواہی دیتا ہے کہ شاید یہ پلاننگ ہی تھی، اس میں کیا اچیو کرنا تھا یہ تو تھوڑے عرصے کے بعد پتہ چلے گا، لیکن جو ہمارا اپنا ذاتی اوپینین ہے جو ہم نے آپ سے شیئر کیا، آپ ہم سے بات کر سکتے ہیں، ہمارا جو لوکل نمبر ہے وہ شاید ایم سی آر نے ابھی تک اس کے اوپر نہیں ڈالا، تو میں ایم سی آر سے بولوں گا کہ وہ لوکل نمبر ڈالیں جو 01895449999، تاکہ جو ہمارے دوست ہے بابا ہم سے یہ بات شیئر بھی کر سکیں۔ تو اب ہم ایکٹیویٹی جو کل ٹک پلیس یسٹرڈے، کیونکہ بہت سارے ہمارے ہائی کمشنر جو پاکستان کے امبیسڈر یو کے میں ہیں وہ بھی ایک دن پہلے جو نیوزی لینڈ ہاؤس ہے لندن میں وہاں پہ وہ گئے، انہوں نے وہاں پہ ان سے بات بھی کی، اپنی پاکستان کمیونٹی کی طرف سے انہوں نے اپنی ہمدردیاں بھی پیش کیں، سارا کچھ کیا، اور ایک اسپیشل ایونٹ ٹک پلیس یسٹرڈے جس میں نعیم عباسی صاحب کی سرپرستی میں میں اس میں خود بھی شامل تھا اور ہمارے میر صاحب بھی شامل تھے، ہم لوگ وہاں پہ گئے، ہم نے ایک پراپر وے میں ایک یادداشت بھی پیش کی، فلاورز بھی دیے، اور اس وہاں پہ بات بھی ہوئی کچھ اپنے دوسرے کمیونٹی لیڈرز کے ساتھ۔ تو جیسا کہ آپ دیکھ سکتے ہیں ویڈیو ایم سی آر پلے کرے گا اس کو، تو اس ویڈیو کی بیک گراؤنڈ میں میں شاہ صاحب سے ایک سوال کرتا ہوں کہ شاہ صاحب، ہماری پاکستانی کمیونٹی بہت سارے معاملات میں بڑھ بڑھ کے آگے جا کے بہت ایک ہم جس کو کبھی لوگ ایک بلیم کرتے ہیں کہ جی یہ شاید فوٹو مافیا اور یہ ہیں لوگ، لیکن یہ جو بلیم کرنے والے لوگ ہیں ان لوگوں کو ریلائز کرنا چاہیے کہ یہ کتنی کاوش اور کتنی ایفرٹ ہوتی ہے کسی اپنی پوری قوم کی طرف سے کسی کو یادداشت پیش کرنا جا کے یا کہیں پروٹیسٹ کرنا جا کے یا کچھ کرنا، جو ایکٹیویٹی ہوتی ہے اور وہ باقاعدہ ریکارڈڈ ہوتی ہے، تو اس میں جو باقی تنظیمیں تھیں انہوں ان کی ان پٹ نہیں آئی، اور ایک تنظیم جو کہ جس ایک تقریباً 2 سال کی عمر ہے جس کی، اس نے بہت بڑی ایفرٹ کر کے ایک ان کے جو فاؤنڈر ممبر ہیں انہوں نے اپنے کولیگ کے ساتھ مل کے ایک ایفرٹ کی اور ایک یادداشت بھی پیش کی، تو یہاں پہ بہت سارے پریس کلب بھی ہیں 2-3 بنے ہوئے، اور بھی بہت ساری آرگنائزیشنز یہاں پہ ہیں، تو آپ کا کیا پوائنٹ آف ویو ہے اس پہ، آپ کیا کہیں گے، کیا سوچ ہے آپ کی؟ دیکھیں جی، یہ ویڈیو چلا دیں پیچھے، ہمارا اصل میں جو پاکستانی ہوں یا دنیا میں بھی کسی بھی خطے میں رہنے والے کچھ انسانیت جن کے اندر موجود ہے، ہم میں سے کافی سارے لوگوں کو آگے آنا چاہیے تھا۔ دیکھیں پاکستان تک تو وہاں ہو رہا ہے، افسوس کا اظہار کیا جا رہا ہے، لیکن یہاں لندن کی بات کریں تو یہاں لندن کا لوگوں کا مزاج کوئی تھوڑا قدرے میں نے مختلف دیکھا ہے، یہاں ہماری کمیونٹی میں کچھ ایسے حضرات ہیں جو فوٹو مافیا ٹائپ ہیں، اگر کچھ سیاسی طور پہ کچھ ایسا کچھ ہو جاتا تو بڑھ چڑھ کر تقریبات منعقد کرواتے اور اپنے آپ کو نمایاں کرنے کے لیے فوٹو سیشن منعقد کرواتے، لیکن کتنی قابل افسوس بات ہے کہ 50 مسلمان شہید ہوئے ہیں اور ابھی تک کسی نے اس سلسلے میں یہاں جو جیسے ہونا چاہیے تھا، مجھے تو سمجھ نہیں آ رہی کہ وہ موم بتی مافیا جو گروپ ہیں یا تنظیمیں ہیں وہ کہاں غائب ہیں، اگر وہ سامنے آئیں تو کم از کم انہیں ان کے افسوس کے اظہار کے لیے کینڈل لائٹ کا اہتمام کرنا چاہیے تھا کہ وہ کینڈل لائٹ کا اہتمام کرتے اور اظہار افسوس کرتے، لیکن خدا جانے وہی بات ہے کہ موم بتی مافیا جو ہے وہ سویا ہوا ہے، ان کو شاید قدرے اتنی رسپانس یا اتنا نہ ملے جو وہ دوسرے کاموں میں انہیں ملتا ہے، لیکن یہ قابل افسوس مسئلہ ہے۔ اور اب میں آتا ہوں دوسری طرف کہ اگر دیکھیں کہ مسلمانوں پہ یہ ہوا ہے، کہاں نیوزی لینڈ، کہاں آسٹریلیا اور کہاں لندن، ابھی یہاں کل 5 مساجد میں برمنگھم کے علاقہ میں 5 مساجد پہ جو اٹیک ہوا ہے، مجھے سمجھ نہیں آ رہی کہ اس کا نیوزی لینڈ کے واقعے کے ساتھ برطانیہ میں مساجد پہ اٹیک کا کیا تعلق ہے، رات کے ٹائم
یا اب اس کو کیا مذہبی جنونی قرار دے دیا جائے گا؟ رات کو 2:30 بجے وہ بندہ اٹھ کے نکلتا ہے, گھر سے باہر آتا ہے, ایک مسجد پہ ہتھوڑے سے حملہ کرتا ہے, اٹیک کرتا ہے, شیشے توڑتا ہے, تو کیا یہ کیا میسج دے رہے ہیں؟ یہ ایک طرف تم لوگوں پہ بلیم آ رہا ہے, ہمارے مسلمان اگر پاکستانی ہو یا دنیا کا کوئی بھی مسلمان ہو, تھوڑی سی کچھ کاروائی ہوتی ہے تو اسے مذہبی دہشت گرد قرار دے دیا جاتا ہے. اب اس کو کیا روپ دیا جائے؟ یہ تو برطانیہ والے سوچیں کہ نیوزی لینڈ کا واقعہ مسلمانوں پہ زیادتی ہوئی, وہ ساری دنیا پہ افسوس ہو رہا ہے, معافیا مانگی, معافی تلافی کا سلسلہ جاری ہے, معافی مانگی جا رہی, اور دوسری طرف دوسرے ملکوں میں پھر مسلمانوں کے ساتھ وہ زیادتیاں کر رہے ہو. اگر یہ زیادتیاں کرو گے تو اس کا پھر یہ سمجھنا کہ اس کا جواب آپ لوگوں کو ضرور ملے گا, جس طرح امریکہ نے کیا. آج امریکہ پٹ کے 17 سال ضلالت بھری شکست کے بعد آج وہ واپس منہ دکھانے کے قابل نہیں ہے, واپس جا رہا ہے. تو اسی طرح اگر کسی کے ساتھ کچھ کرو گے تو اس کا جواب آپ کو کہیں نہ کہیں ضرور ملے گا. شاہ صاحب جو بتا رہے ہیں, آپ یہ دیکھیں کہ پاکستان انٹروینڈ کہ ان کے آپس میں مذاکرات ہو جائیں طالبان کے اور امریکہ کے, اور جس میں انڈیا کی بہت بڑی شکست ہے. تو مقصد یہ باتیں آپ سے شیئر کرنے کا یہ ہے کہ آپ اس میں کیا سوچتے ہیں, آپ کے دل میں کیا بات آ رہی ہے, آپ ہم سے ضرور شیئر کریں. ہمارا جو لوکل نمبر ہے وہ ابھی ایم سی آر پلیس کرے گا, کیونکہ بالکل نیا لڑکا ہے ہمارے ساتھ آج کام کر رہا ہے. تو ہم بات کریں گے نعیم صاحب, آپ جو ایونٹ یسٹرڈے ہوا اس کے بارے میں آپ ہمیں بتائیے, اس کی بیک گراؤنڈ اور جو اس سے آپ کو ایک پذیرائی ملی ہے, اور آپ کیا اس کے بارے میں اپنا اظہار کریں. اور ایم سی آر سے میں بولوں گا کہ وہ ہماری ویڈیو پلے کر دیں جو یسٹرڈے ایونٹ ٹک پلیس ہوا تھا. آصف صاحب, جیسا کہ میں نے پہلے بھی بریک سے پہلے عرض کیا کہ 3-4-5 دن سے ہم لوگ رابطہ کر رہے تھے, اسپیشلی ہمارے جو لندن کے صدر ہیں او پی ڈبلیو سی کے امجد امین بوبی صاحب, ان کی ذمہ داری تھی کہ انہوں نے یہ سارا رابطہ کر کے, تو وہ انہوں نے اس میں انتظامات اور اس میں انعقاد میں میٹنگ کے بڑا اہم کردار بھی ادا کیا, اور ہماری پوری تنظیم اس میں متحرک تھی. ہم تو بہت ایک بڑی تعداد میں, پہلے تو یہ تھا دو طریقے تھے, ایک کہ اس کے باہر مظاہرہ کیا جائے, جو کہ وہ ایک اس لیول کی بات نہیں تھی کہ خالی باہر جا کے نعرہ بازی کر کے آ جانا. دوسرا طریقہ یہ تھا کہ ڈپلومیٹکلی ایک چیز کو ہم آفیشیلی ان کے ساتھ میٹنگ کریں, ان کو میمورینڈم دیں, اور اپنا جو گریف ہے, اپنا دکھ ہے, جو اپنی تکلیف ہے شدت سے, وہ ان کے سامنے ٹیبل پہ 1-to-1 بیٹھ کے ان سے بات کی جائے. سو کل جس طرح آپ خود اب موجود تھے آصف چودھری صاحب, وہاں پہ ہائی کمشنر موجود تھے, ڈپٹی ہائی کمشنر موجود تھے, انہوں نے باہر جب ہم پھول لے کے گئے تو انہوں نے ہمیں گیٹ سے ریسیو کیا, ان کے پولیٹیکل منسٹر, ان کے پریس اٹیچی جو تھے, پریس منسٹر, پولیٹیکل منسٹر, ان کی ڈپٹی ہائی کمشنر, اور یہ تمام آفیشلز 5-6 اعلیٰ افسران وہاں پہ موجود تھے. انہوں نے ہمیں ٹائم بہت زیادہ ٹائم دیا. اس کے بعد انہوں نے ہمارے سب کی, اگر ہم 12 رکنی وفد تھا یا 10 رکنی وفد تھا, سب کی بات ون بائی ون ان کی بات سنی, پھر آخر میں اس کو سب کو کنکلوڈ کر کے اس پہ بات ہوئی. اور سر جیری جو یہاں پہ ہائی کمشنر ہیں, انہوں نے بڑے احسن طریقے سے ہر بات کو سنا, ایون اس میں کچھ تلخ باتیں جو ہمارے ٹیم کی طرف سے, ہمارے آرگنائزیشن کی طرف سے, کہ مثلاً کہ آپ نے اس اتنی دیر ویڈیوز چلتی رہی, اس طرح وہ واپس دن دناتا ہو گیا, اور وہ واپس جاتے ہوئے نیچرل تھا نا جی, یہ جو بات ان کا ہماری کمیونٹی لیڈرز کا کرنا تھا, یہ تو نیچرل تھا. یہ تو ہمارے اندر کی, دیکھیں سر, دکھ ہے, ایک تکلیف ہے, تو اس کو تو ایکسپریس کرنا ہی کرنا ہے نا آپ نے. اور وہ واپس جاتے ہوئے جس طرح بتایا گیا تھا بھائی, کہ جس طرح میں نے وہاں پہ بات کی تھی, کہ واپس جاتے ہوئے بھی وہ کسی کو ہارن کر رہا ہے, بلکہ وہ اسی طرح ہیپی موڈ میں, شرارتوں میں وہ مگن ہے, اور وہ جاتے ہوئے گاڑی کو سورو کر رہا ہے, اس کے بعد کوئی زیبرا کراسنگ سے کوئی لوگ جا رہے ہیں ان کو ہارن کر رہا ہے, تو اس کے بعد گالم گلوچ بھی کر رہا ہے, پھر گانے بھی سن رہا ہے, مطلب کہ اتنا کچھ ہونے کے بعد. تو یہ آپ کی جو یادداشت پیش کی گئی اس میں سب سے اہم بات کیا تھی جی؟ اس میں سر سب سے اہم بات, اس میں ہم نے جو 3-4 مین پوائنٹس تھے, اس میں یہ تھا کہ ایک تو ہم نے جو حوالے دیے تھے کہ ہمارا اسلام اس بارے میں کیا کہتا ہے, ہمارے اللہ اور آقا جی سرکار صلی اللہ علیہ وسلم کیا فرماتے ہیں اس بارے میں, کہ ہمارا دین, ہمارا مذہب کیا کہتا ہے, کہ ان چیزوں پہ ہم نے ریئیکٹ کیسے کرنا ہے,
اس میں بھی ہم نے پیسفل رہنا ہے, امن کی بات کرنی ہے, اور اس میں بھی تشدد کا راستہ کسی صورت نہیں اپنانا. دوسری بات اس میں یہ تھی کہ وہاں پر جو فورس وہاں کی ان کی جو ہوتی ہیں انٹیلیجنس ایجنسیز یا لا انفورسمنٹ جو تھیں وہاں پہ ادارے, ان کا فیلئر تھا کہ وہ اس کو بر وقت, اب یہاں پہ برطانیہ میں کوئی بات ہو تو ود ان منٹس خواہ ایمبولینس ہو خواہ وہ فائر والے ہوں یا خواہ پولیس ہو, وہ آ جاتے ہیں کیونکہ وہ دس مطلب کہ فیو مائلس کے ایریا کے اندر ہوتے ہیں. وہاں پہ اتنا کچھ ہوا, وہ کر کے باہر چلا بھی گیا, سارا کچھ ہوا, اور وہ جتنی دیر میں لائیو ویڈیو میں اس کو کسی جگہ پہ بھی کوئی یہ فیل نہیں ہوا, یا اس نے ایک دفعہ بھی ڈرتے ہوئے نہیں دیکھا کہ پولیس آ جائے گی کچھ آ جائے گا, وہ بڑے مطمئن طریقے سے جا رہے. یہ کیا میسج تھا؟ اس کے بعد اس بات کو ان کے باور کرایا گیا جس پہ انہوں نے مانا کہ جس بالکل اتنی دیر میں کوئی ریئیکٹ نہیں ہوا, یہ آپ کی بات ٹھیک ہے کہ اس پہ میں ہمارے پاس کوئی جواب نہیں ہے, اوبیسلی اداروں کے فیلئر ہے. دوسری بات اس میں سر یہ تھی کہ ہم نے انہیں یہ بتایا ہماری آرگنائزیشن کی طرف سے آپ کی موجودگی میں کہ آپ وہاں پہ اسٹڈی سرکل کا اہتمام کریں, کچھ ایسی چیزیں کریں مساجد میں, چرچز میں, اپنی کمیونٹی سینٹرز میں, وہاں پہ ہمارے جو اسکالرز ہیں اسلام جو مسلمان اسکالرز ہیں, آپ کے کرسچن اسکالرز ہیں, ان کو کر کے تو اس انٹرفیتھ جو کہ بات کی سیمینارز اور وہ کروائے جائیں. 7/7 اور 9/11 کے بعد جو ایک کہا گیا ہے کہ جی مسلمانوں کے ساتھ انٹرفیتھ کیا جائے, میرا خیال ذاتی خیال ہے کہ سفید فام لوگوں کے ساتھ انٹرفیتھ کرنا بہت ضروری ہے. ہماری تعلیمات ٹروتھ جو کہ بیس کرتی ہے سچ پہ, اور جس میں ایک ہی بات کی گئی ہے کہ ایک قتل انسانیت کا قتل ہے, تو پیس کی تعلیمات دی گئی ہیں. تو باسی صاحب نے جو یادداشت پیش کی اس میں انہوں نے یہی باتیں کی ہیں. تو میں آپ کی طرف چوچا بات ہوں کہ بھائی آپ نے بتایا کہ مسجد میں دعائے خیر ہوئی, لوکل لوگ آئے, تو ذرا اس میں ایڈیشن کریں کہ یسٹرڈے کی جو آپ کی ایکٹیویٹی تھی اور آپ کی جو باقی لوگوں کے ساتھ معاملات ہیں, تو آپ کا کیا سوچ ہے کہ بھائی ہمیں ایسٹ کے لیے ڈرا دیا جاتا ہے کہ ہم گھروں میں ہاؤس بونڈ ہو جائیں, اور جب ان کے اپنے معاملات ہوتے ہیں تو یہ سپورٹ کرتے ہیں, ٹیررسٹ نہیں کہتے جیسے میں نے شروع میں ذکر کیا, یا پھر ان کی ایجوکیشن کا انتظام نہیں کرتے, ان کو مینٹلی ال کہہ دیتے ہیں کہ جی یہ مینٹلی ال تھا, جبکہ نعیم صاحب جیسے بتا رہے ہیں کہ پلاننگ کے بھی وہ ویڈیو دکھا رہا ہے, گنز دکھا رہا ہے, اور پھر ایک جیسے ویڈیو گیم کی طرح وہ فائرنگ کرتا ہے, جو بھی سلسلہ ہے وہ سارا کسی سے چھپا درا نہیں ہے, ویڈیو موجود ہیں اس کی سوشل میڈیا پہ. آپ کا کیا خیال ہے؟ دیکھیں ایک بات تو کلیئر ہے کہ اسلام کے خلاف کچھ نہ کچھ ہمیشہ سے مسلمانوں کے خلاف کچھ نہ کچھ کیا جاتا ہے ان کو ہرٹ کرنے کے لیے, اور میرے خیال میں یہ ہمارے لیے ایک شاید میسج بھی ہے کہ آپ کہیں بھی ہیں ہم آپ کے ساتھ کچھ بھی کر سکتے ہیں. اب آپ لوگ میرے ساتھ بتانے کے لیے ہوں گے یا نہیں, مطلب آپ کی لوگ پبلک ہوگی نہیں, یہ میرا ویو ہے. تو کل جیسے ہم نے ان سے بات کی ہے تو وہ جیسے آپ نے بتایا نا, لگ رہا تھا کہ وہ کچھ تھوڑے سے ڈرے ہوئے ہیں جی, اور وہ فیل ایسے کر رہے تھے تھوڑی سی. جب وہ ہم نے ان سے بات چیت کی تو وہ بڑے ریلیکس ہو گئے, جیسے ہم آپ نے کہا کہ پاسٹ میں ہم جب وہ ہالینڈ سے خاکے جو جاری ہوئے ہیں تو اس سلسلے میں بھی ہماری ٹیم نے عباسی صاحب نے آرگنائز کیا ہے, ہم ہالینڈ کے ایمبیسی میں بھی گئے ہیں, ان کے ہائی کمیشن سے ملے ہیں. تو جب فرسٹ ان کا ریئیکشن تھا وہ بڑے اسی طرح ڈرے ہوئے تھے کہ ہم لوگ آ گئے ہیں پتہ نہیں کیا کریں گے, وہ ہم نے بتایا ہم تو بڑے پیسفل ہیں, ہمارا مذہب بڑا پیسفل ہے, ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے جو ہمارے لیے میسج چھوڑے ہیں, ہمیں جو درس دیا ہے وہ پیس محبت کا دیا ہے. تو پھر وہ تھوڑے سے ریلیکس ہو گئے سن کے, وہ دیکھا کہ وہ ایسے پیچھے ہو کے بیٹھ گئے ہیں کہ نہیں یار ایسا کوئی مسئلہ تو نہیں ہے, پہلے تو وہ ڈرے تھے. تو میرے خیال میں تو ابھی یہاں ہم میرے خیال میں کچھ دہائیوں سے رہ رہے ہیں, ان کو بھی پتہ چل گیا ہے کہ ہم اس طرح کے لوگ نہیں ہیں, لیکن یہ میرے خیال میں ایک ایجنڈا ہے, انٹرنیشنل پولیٹکس ہے کیا ہے, تو وہ ہر طرح سے ہمیں جو ہے وہ ہرٹ کرنا چاہتے ہیں, اور ہم نے ہمیشہ اس پہ آواز اٹھائی ہے, چاہے وہ ہماری لوکل گورنمنٹ ہے, ہمارے چیمبر میں بات ہوئی ہے, یا کسی جگہ بھی ہماری کمیونٹی میں کوئی میٹنگز ہوئی ہیں, تو ہمیشہ ہم نے اس چیز پہ آواز اٹھائی ہے کہ یہ بالکل رانگ ہے, بالکل ایسا نہیں ہے, ہم بڑے پیسفل ہیں. اور یہ ویسے ہماری میں آپ کو بتاؤں ہمارے ٹاؤن میں جو ہماری وائٹ کمیونٹی ہے اس کا بڑا اچھا رسپانس تھا. میں نے جیسے آپ کو بتایا کہ چرچ سے پادری آئے ہیں مسجد میں اس دن فرائیڈے, اور پولیس سیکورٹی بھی انہوں نے دی ہے وہاں پہ, لوکل جو ہماری ہیں فورسز وہ وہاں پہ تھی, اور بہت سے پبلک ممبر بھی آئے ہیں اور میسیجز بھی آئے ہیں. بینگ اے کمیونٹی لیڈر, ہم نے لاسٹ فرائیڈے جو ابھی اٹیک ہوا, تو کیونکہ میں بھی مسجد کا ٹرسٹی ہوں تو ڈر تھا کہ یار یہ کہیں کوئی ایسا اور ایک ایکشن نہ ہو جائے. ذرا 10 سیکنڈ میں مجھے بتائیے کہ بریک کی طرف ہی بڑھیں,
کہ آپ کا ایز اے لیڈر مسجد میں کیا رسپانس رہا مسلم کمیونٹی کا؟ دیکھیے بالکل ڈر تو ابھی بھی ہے کہ ہمارے وہ ہم نے مسجد میں کچھ ٹائمنگ جو ہے وہ چینج کی ہیں, گیٹ بند کر دیا جاتا ہے, بچے جاتے ہیں شام کو, ان کی کلاسز ہوتی ہیں, سیکیورٹی کے لیے بھی ہم کچھ کر رہے ہیں. ڈر تو ہے, اور میری یہ سب سے ریکویسٹ ہوگی آپ کے چینل کے توسل سے کہ جتنی بھی مساجدیں ہیں ان میں سیکیورٹی کا بندوبست کیا جائے. بالکل آپ کا میسج ابھی لیتے ہیں جی, بریک کا ٹائم ہو گیا, بریک کے اس پار پھر آپ سے بات کرتے ہیں. بہت ساری باتیں کرنے والی ہیں لیکن ٹائم ساتھ دے گا یا نہیں ابھی دیکھتے ہیں. بریک سے پہلے ہم لوگ ڈسکس کر رہے تھے کہ بھئی کیا میسج اکراس دا گلوبل مسلم کمیونٹی کی طرف سے ہے اور کیا فیلنگس ہیں. مساجد میں قرآن خوانی ہوئی, کچھ سیاہ فام اور کچھ وائٹ فام لوگ جو ہیں وہ اپنے فلاورز اور کینڈلز لے کے مساجد میں آئے, کوئی ان کے پریسٹ بھی آئے. یہ سب ہر معاشرے میں, ہر نسل میں ہر طرح کے لوگ ہوتے ہیں. زیادہ لوگ پیسفل اور اچھی چیز سوچنے کے لیے آگے بڑھتے ہیں. اور اسی سلسلہ میں جو چودھری کیسر صاحب بتا رہے تھے کہ ایک جو ویو پوائنٹ ہے, لیکن ہم لوگوں کو بینگ کمیونٹی, مسلم کمیونٹی گلوبلی جو ہمارے معاملات چل رہے ہیں, جس میں اگر آپ دیکھیں 70 ایئرز کشمیر میں ہمارے لوگ شہید کیے جا رہے ہیں, پھر اس کے بعد ہمارا قبلہ افول پہ قبضہ کرنے کا جو ایک پلان ہے, پھر سیریا میں, پھر صدام گورنمنٹ کو کیمیکل ویپنز کے چکر میں پوری نیشن جو وہاں پہ تباہ برباد کر دی گئی, آئل کی لڑائی ہے, پھر اب ترکی کے بارڈر پہ جنگ مسلط ہے جو کہ کرنسی وار کا ایک طریقہ کار ہے, جبکہ جو ترکی کا ایک 100 سالہ ایگریمنٹ ہے کمنگ ٹو اینڈ, اینڈ وہ ترکی پہ کنٹرول کرنے کے لیے یہ سب کچھ کر رہے ہیں. ترکی مسلمان ملکوں میں واحد ملک ہے جس کے پاس کوئی ڈیٹس نہیں ہیں. تو بہت ساری چیزیں یہ جو ہیں یہ الارمنگ ہیں ہم مسلمان کمیونٹی کے لیے. ہم لوگوں نے ابھی جو ایونٹ یسٹرڈے ٹک پلیس کیا اس کے بارے میں باقاعدہ نعیم بھائی نے ڈیٹیلز دی ہمیں, ہماری ایم سی آر نے کچھ ویڈیو پلے کی, ہمارے یوٹیوب کے پیج پہ کچھ فردر ویڈیوز بھی موجود ہوں گی, اور ہمارا پروگرام جو پورا ایک ایونٹ ٹک پلیس ہوا وہ بھی اویلیبل ہوگا. اس کے لیے بھی ہم پروموشن کر کے اس کو لگائیں گے کہ ہاؤ دیٹ ایونٹ ٹک پلیس, ان کے امبیسڈر نے کیا میسج دیا, اور ہمارا جو میمورینڈم ان کو سبمٹ کیا گیا, ہمارا جو پوائنٹ آف ویو تھا ہم نے وہاں پہ کیسے ایکسپریس کیا. فیس بک پہ اگر آپ جائیں نیوزی لینڈ ہائی کمیشن لندن, تو انہوں نے او پی ڈبلیو ایس کا شکریہ ادا کیا باقاعدہ طور پہ کہ ہمارے جو ہم نے سنسیئر ہمدردی ان کے ساتھ شو کی, اور ان کے امبیسڈر کا جو میسج وہاں پہ لکھا گیا اس کا رسپانس بھی آ چکا ہے. تو اب ہم آگے اس بات کو بڑھاتے ہوئے آپ سے کوئسچن کریں گے کہ وہاں کی جو پولیس آفیسر تھی وہ باقاعدہ جب کچھ چیزیں ہم نے اب یہ بھی بات کر لی کہ ہمارا رسپانس کیسا رہا, ہم نے یہ بھی اپنے اندر جو ہمارے اندر بھڑاس تھی, جو ہمارے اندر ایک پریشانی تھی وہ بھی اظہار کر لیا کہ یہ ایک پلانڈ تھا. لیکن کچھ چیزیں اگر آپ میڈیا کی نظر سے دیکھ رہے ہوتے ہیں تو وہ فیک نہیں لگتی, جس میں ان کی جو پولیس آفیسر ہے اس نے ہمارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم پہ درود پڑھا اور بسم اللہ کہہ کے بات کو شروع کیا, اور اس کا وہ جو آنسو رک نہ پائے, اور دوسری طرف جو ان کی پرائم منسٹر جو کہ ینگسٹ پرائم منسٹر ایور ان 150 ایئرس کے دوران وہاں پہ آئی ہے, جو کہ ایک پڑھی لکھی لڑکی ہے جس نے اپنی تعلیم ایک یونیورسٹی سے لی, اور اس کے بعد وہ ایک ینگسٹ پرائم منسٹر 38 ایئر اولڈ, اس کا ایک رسپانس اپنے پارلیمنٹ میں قرآن کی تلاوت کروانا اور اس کی تلاوت کا ترجمہ پڑھا جانا, اور پھر اس کے بعد
ریزولوشنز پاس کرنا جو کہ بہت اچھے اور اہم سٹیپس لیے گئے ہیں کہ بھئی وہاں پہ جو اسلحہ ہے اس کے اوپر پابندی لگائی جائے، وہ لائسنسڈ اسلحہ ہو، اس کے بارے میں تحقیق کی جائے، اور اسی طرح مساجد کی سیکیورٹی، جیسے کہ بی بی سی اردو کی نیوز میں بھی ہے کہ بائکرز جو ہیں انہوں نے انیشیٹو لیا ہے کہ وہاں پہ پولیس اور بائکرز جو ہیں، موٹر بائک بائسیکل والے لوگ، وہ باقاعدہ مساجد کے پہرہ دیں گے، اور اس طرح کے بہت سارے دوسرے اقدامات کیے گئے ہیں۔ تو میں اپنے پینل میں بات کرتا ہوں، پوچھتا ہوں کہ جی پہلے نعیم صاحب سے، نعیم صاحب کیا آپ نے وہاں پہ کل جو باتیں کی ہیں، آپ کو ان لوگوں نے جو بتایا ہے اس کا، آپ کی باتوں کا رسپانس کیا ہے کہ بھئی جو فیوچر پلاننگ ہے، جو رول آف لا ہے، جس میں ہم نے یہ بھی کہا ہے کہ بلاگنگ ہونی چاہیے، پیس ہمارا ریلیجن جو پیس کا علمدار ہے اور ایک سب سے بیسٹ ریلیجن ان دا ورلڈ ہے، جس میں ہمیشہ یہی بات کی گئی ہے کہ کیا مطلب یہ ہے کہ انسان ایک قتل انسان پوری ہول انسانیت کا قتل ہے، اور اس طرح کی جو بات ہوئی ہے اس میں آپ کا کیا بیسیکلی رسپانس ہے کہ بھی جو آپ نے ایڈریس کیا یہ ایونٹ، اس میں کیا رزلٹس تھے؟ آصف چودھری صاحب، جو بھی میمورینڈم کے ساتھ ساتھ، اس میں ایک پوائنٹ میں نے پچھلی بریک سے پہلے میں مس کیا تھا، کیونکہ اس میں ٹائم کی قلت کی وجہ سے، وہ میں ایڈ کرتا چلوں کہ اس میں ہم نے ایک پوائنٹ یہ بھی رکھا تھا کہ وہاں پر ایسے قانون سازی کی جائے کہ آئندہ ایسے واقعات جو دہشت گردی کے واقعات ہیں، یا ایسی سوچ ہے، یا اسلام و فوبیا پہ جو کام ہو رہا ہے، اس کے حوالے سے ایک سخت قانون سازی کی جائے کہ وہاں پر نہ صرف مسلمانوں کے بلکہ انسانیت، کسی بھی مذہب، کسی بھی رنگ نسل جو ہے، اس کے خلاف کوئی ایسا واقعہ آئندہ نہ رونما ہو پائے، تو ایسی چیزوں کی روک تھام کے لیے سخت سے سخت قانون سازی کی جائے، یہ بھی بیچ میں شامل تھا۔ اس کے جواب میں جب سب کے آپ سمیت، میئر سب سمیت، جتنے بھی وہاں پہ آجی عابد صاحب تھے، امجد امین بوبی صاحب تھے، مجاہد صاحب تھے، پروفیسر ہزاروی صاحب تھے، ایون کرسچن فورم کے، ہماری آرگنائزیشن کی یہ الحمدللہ خوبصورتی ہے کہ اس میں علماء مشائخ فورم موجود ہے، کرسچن کمیونٹی موجود ہے، سکھ کمیونٹی موجود ہے، ہم نے سب کو آن بورڈ کیا ہوا ہے۔ ہماری جو جتنے فورمز ہیں، اس میں خواتین کا فورم ہے کہ ہم نے ماشاء اللہ سب کو نمائندگی دی ہوئی ہے، اور اس میں جو ایمینول روئے صاحب بھی موجود تھے، تو سب نے اپنی اپنی جب بات کی، ان کو بھی ہائی کمیشن، ہائی کمشنر اور ہائی کمیشن کے سٹاف جو آفیشلس تھے، ان کو یہ، ان کو بھی دیکھ کے ایک اچھا میسج ملا کہ کرسچن کمیونٹی کے بھی احباب وہاں پہ موجود تھے، اور باقی بھی ڈفرینٹ ریلیجن کے بھی لوگ موجود تھے مختلف طبقہ سے۔ تو اس پہ جو ہائی کمشنر صاحب کا رسپانس تھا سر جیری کا، وہ یہی تھا کہ بالکل قانون سازی ہو رہی ہے، اور اسپیشلی جو اس کا بار بار اس بات کو رپیٹ ہو رہا تھی بات، کہ بھئی آپ دیکھیں کہ جب سے یہ واقعہ ہوا ہے، جتنے بھی ان کے معاملات ہیں، جو 10 پاکستانی اور باقی اوور آل 51 یا 50 مسلمان جتنے بھی اس شہدا ہیں اس واقعہ کے، اس سانحہ کے، ان سب کی تمام معاملات کو بڑی مائنیوٹ آبزرو کیا جا رہا ہے، ایک ایک چیز دیکھی جا رہی ہے، ان کی مدد کی جا رہی ہے، کہیں پہ کوئی ایسی وہ کسی چیز کا فقدان نہ ہو، رابطے کا فقدان نہ ہو، ان کے ساتھ آفیشلز رابطے میں ہیں۔ جو آپ نے نائلہ کی بات کی، وہ خود مسلمان ہے اوبیسلی، تو اس نے وہ جو رو رہی تھی وہ تو اوبیسلی اس کا وہ آفیسر ہے، اور اس کی اوبیسلی وہ مسلمان تھی، تو اس کا ویسے بھی ایک دکھ تھا۔ پر باقی جو ہو رہا ہے وہ ہائی کمشنر بھی یہی بتا رہے تھے کہ دیکھیں، مطلب کہ پرائم منسٹر خود اس واقعے کے بعد چھٹا دن ہے لگاتار اس ایشو پہ بیزی ہے، حالانکہ پرائم منسٹر کے بعد اور بھی بہت سے معاملات ہیں، ملک ہے وہ چلانا ہے، پر وہ اس معاملے میں ڈور ٹو ڈور جا رہی ہے، اور پرائم منسٹر اور اس کے جو جتنے بھی منسٹرز ہیں اور اس کے جو پولیس کے سینئر افسران ہیں، وہ ان سے پولیس کمشنر اور دوسرے لوگ رابطے میں ہیں، اس کام کو پورا وہ مانیٹر کر رہے ہیں، لمحہ بلمحہ ان کو اپڈیٹس مل رہی ہیں، اور وہ ساتھ ساتھ ان کی فیملیز کو، ایون دیکھیں پاکستان سے 4 دن کے اندر اس واقعے کے بعد، کل جو نعیم راشد اور کچھ لوگوں کی جو فیملیز تھیں، ان کے جو لواحقین تھے، والدین تھے، بزرگ تھے، ان کو ود ان 72 آورز ویزا ایشو کرا کے ان کو بلوا بھی لیا گیا، اور ان کے تمام اخراجات اور اس طرح کے تمام معاملات گورنمنٹ کر دیے، گو کہ وہ امیر گورنمنٹ وہ کر سکتے ہیں، مگر ہماری جو چلے گئے ہیں جی، ان کی ریپلیسمنٹ تو نہیں ہے،
لیکن گورنمنٹ ان کی کوشش ضرور کر رہی ہے. شاہ صاحب آپ کا کیا پوائنٹ آف ویو؟ میں اس سلسلے میں بتاؤں گا کہ یہ جو نیوزی لینڈ کا واقعہ ہوا ہے اس میں کرسچن کمیونٹی میں اگر سب سے زیادہ مسلمانوں کا اگر کسی نے دل جیتا ہے تو غالباً آج آپ نے بیان پڑھا ہوگا کینیڈین وزیر اعظم کا. انہوں نے کہا ہے کہ اگر مسلمان ممالک مسلمان دنیا کے کسی بھی خطے میں آباد ہیں کہیں بھی رہ رہے ہیں اگر وہ کسی جگہ کسی کو کوئی تکلیف ہوتی ہے تو کینیڈا کا امیگریشن یا کینیڈا کنٹری جو ہے وہ آپ کا دروازہ کھلا ہے اور وہ وہاں اگر آپ کو کہیں تکلیف محسوس ہوتی ہے تو آپ میرے ملک میں آ سکتے ہیں. اس موقع پہ ایک ایسا بیان جو مسلمانوں کے لیے یعنی کہ دوسری دنیا بھر میں مسلمان رہ رہے ہیں، دنیا کے ہر خطے میں ہر جگہ آباد ہیں، تو ایک یہ وزیر اعظم کا یہ بیان ایک ایسا خوش آئند بیان ہے جس کو غالباً قدر کی نگاہ سے دیکھا جائے گا کہ ایک طرف مسلمانوں کے ساتھ زیادتیاں ہو رہی ہیں، ظلم ہو رہا ہے ان کے ساتھ، حد سے بڑھ کر ان کے ساتھ. ابھی میں تھوڑی دیر پہلے آپ کو بتا رہا تھا کہ نیوزی لینڈ کا واقعہ کہاں ہوتا ہے اور برمنگھم میں جو ہے پانچ مساجد جو ہے رات کے ٹائم نشانہ بنایا جاتا ہے. یہ تو اس گورنمنٹ کے لیے بھی لمحہ فکری ہے کہ یہ گورنمنٹ جو ہے مسلمانوں کو تحفظ دینے کے لیے ہے، یہ ہمیں ہاؤس بورڈ نہیں کر سکتے، ہم ہائر ٹیکس پیئر ہیں یہاں پہ، ہماری یہاں پہ روٹس ہیں، ہم لوگ 1947 سے پہلے سے یہاں پہ موجود ہیں. تو ان کی جو ورلڈ وار سیکنڈ تھی وہ اس میں باقاعدہ مسلم شہدا ہیں. تو ہمارا اس پروگرام کے تھرو ہماری جو یونائیٹڈ کنگڈم کی گورنمنٹ ہے اس کو یہ پیغام ہے کہ جی ایسے رولز ریگولیشن لے کے آئے جائیں جس میں جو ایتھنک کمیونٹیز ہیں، ہم مسلمانوں کی بات نہیں کرتے، جس میں سیاہ فام لوگ بھی ہیں، جس میں عرب لوگ بھی ہیں، جس میں ایشین لوگ بھی ہیں، ان سب کی جو سیکیورٹی اور سیفٹی اور ان کے ساتھ جو ریلیجیس معاملات ہیں ان کو پروٹیکٹ کیا جائے. تو کیسے صاحب آپ اس پہ کیا اپنا اظہار کریں گے اس بات پہ کہ جو وہاں پہ ان کی پرائم منسٹر کا رسپانس ہے، کیا یہ انف معاملات ہیں جن کے لوگ چلے گئے، وہ تو چلے گئے، تو ان کی کوئی جو ایکٹیویٹیز اس کو جو دکھایا جا رہا ہے میڈیا پہ بہت اپریشیٹ کیا جا رہا ہے اور کرنا بھی چاہیے. دس از دا فرسٹ ٹائم ایور کسی کنٹری کے پرائم منسٹر نے اگر وہاں پہ کچھ ایسا ایونٹ ہوا ہے تو اس کو آگے بڑھ چڑھ کے اس میں اپنے آپ کو ایز اے فیملی ممبر کی طرح شو کیا. جی بالکل، دیکھیں جو کل پھر میں دوبارہ کل والے ایونٹ پہ جاؤں گا، جب ہماری اس سے ہائی کمیشن سے بات ہوئی ہے تو انہوں نے کہا کہ ہم مانتے ہیں کہ جو وہ پہلے 20 منٹ تھے یا 15-20 جس ٹائم اس نے وہ شوٹنگ کیا کچھ اس ٹائم کوئک رسپانس نہیں ہو سکا، لیکن اس کے بعد انہوں نے کہا ہے کہ ہم نے ود ان 36 منٹ اس کو اریسٹ کر لیا ہے اور اس کے بعد تو ان کا رسپانس اریسٹ بھی وہ لوکل پولیس والوں نے کیا کر لیا. اس کی جو باسی صاحب نے بات کی تھی کہ بھی اس نے اپنے تو کسی بندے کو کچھ بھی نہیں کہا، تو وہ اریسٹ کرنے والوں کو بھی اس نے ریزسٹ نہیں کیا، اس کے پاس اتنی گنز تھیں جیسے وہ بتا رہے کہ اس کی گاڑی کو کریش کیا گیا اور اس کو اریسٹ کر لیا گیا. تو اس کے بعد جو ان کا رسپانس اگر کمپیئر کریں باقی ریسٹ آف دا ورلڈ یہاں سے بھی آپ کمپیئر کر لیں تو ان کا رسپانس جو ہے وہ بہت اچھا ہے. میرے خیال میں مسلمان ساری دنیا کے جو ہیں وہ تھوڑے سے سیٹسفائیڈ ہیں کہ انہوں نے بڑا اچھا رسپانس دیا پرائم منسٹر نے. جیسے کہ ابھی آپ نے کہا کہ انہوں نے اس میں چینجنگ لائی ہیں، ابھی وہ بتا رہے ہیں کہ فرائیڈے کو ان کی اذان وغیرہ ٹی وی پہ باقی چینلز پہ میڈیا پہ بھی فرائیڈے کی جو ہے وہ اذان وغیرہ کا انہوں نے کہا ہے کہ ہوگی. رسپانس ان کا سو فار میرا ذاتی خیال یہ ہے کہ بڑا اچھا ہے. تو باقی دیکھیں نا اور بہت سی جگہوں پہ اس طرح کے سانحے ہوئے ہیں لیکن اس طرح سے رسپانس نہیں آیا جس طرح سے انہوں نے دیا ہے. دوسری بات جو آپ نے سیکیورٹی آپ جو کہہ رہے ہیں ون لائن سمری یہ ہے کہ پرائم منسٹر نیوزی لینڈ نے ایک ٹرینڈ سیٹ کر دیا ہے کہ حادثات ہوتے ہیں لیکن ان کے ساتھ ڈیل کرنے کے لیے آپ کو ان لوگوں کے ساتھ جن کے ساتھ حادثہ پیش آئے ان کا فیملی ممبر کی طرح جی بالکل بالکل شامل ہونا ہے اور اس کا اسی طرح سے رسپانس دینا ہے. ایک بات میں اور ایڈ کروں گا کہ صرف نہ پرائم منسٹر، دیکھیں وہاں کے جو ان کی نیشن ہے جو بہت سے لوگ ہیں، کمیونٹی ہے ان کی، وائڈ کمیونٹی ہے. آپ نے دیکھا ہوگا کہ بعد میں وہ پکچریں بھی ہم نے دیکھی ہیں سوشل میڈیا پہ کہ وہ پیچھے نہیں لوگ نماز پڑھ رہے ہیں اور وہ کھڑے ہوئے ہیں کہ ہم آپ کو پروٹیکٹ کر رہے ہیں آپ نماز پڑھیں. سو ان کا میرے خیال میں ہول رسپانس بڑا اچھا تھا، انہوں نے یہ شو کیا ہے کہ ہم
دیکھیں کوئی بھی ملک نہیں چاہتا ہے کہ اس کے اندر کوئی افراتفری پھیلے، کوئی چیز طرح کے معاملات ہوں. سو بالکل جو سب آپ کا جو پوائنٹ آف ویو آ گیا اس میں، ہم کیونکہ ظاہر ہے کہ ہمارا جو آج کا شو تھا وہ ہماری ہمدردیاں، ہماری دعائیں ان شہدا کے لیے اور ان فیملیز کے لیے جو اس حادثے کا شکار ہوئیں، اور مسلم امہ کی جو ایک فکریہ نظریات اور سوچ ان پہ بات کرنے پہ تھا سارا. اور ہم اس پروگرام کو کنٹینیوس بھی کریں گے، اس کے اوپر فردر بھی بات کریں گے، اور بھی بہت ساری اہم باتیں ہیں جو ہم لوگ آپ سے شیئر کرتے رہتے ہیں. تو آج کے پروگرام کا یہ آخری جو چند لمحات ہیں اس میں میں اپنے پینل سے ایک منٹ فار ایچ پرسن، اس سے زیادہ نہیں، کنکلوژن لوں گا تاکہ ہم اس کو ود ان ٹائم ختم کر سکیں. تو شاہ صاحب آپ پہلے اپنا اس کا کنکلوژن دیں کہ جی جو یہ ہوا اور کیا اس سے ہمیں جو سبق سیکھنا چاہیے مسلم امہ کو، تھوڑا ٹائم بڑھا دیجئے گا، مسلم امہ کو جو ہمیں سبق ملا اس میں ہم امہ کو کیا ایکشن کرنا چاہیے. دیکھیں سب سے پہلے تو میں آتا ہوں اپنی ہماری جو مسلم امہ ہے او آئی سی، اس کا ابھی تک کوئی ہنگامہ نہیں، اجلاس ہو رہا ہے اس کا، ترکی نے اجلاس کال کر لیا. ہاں لیکن اتنی ان کا کوئی بیانیہ ایسا نہیں آیا، لیکن وہ ایجنڈے میں ہوگا جب وہ اجلاس ہوگا. یہ تو ہمیں سر جوڑ کر مسلم امہ کو بیٹھ کے سوچنا چاہیے کہ دنیا میں جو زیادتیاں ہو رہی ہیں صرف مسلمانوں کے ساتھ ہی ہو رہی ہیں، کشمیر ہو، فلسطین ہو، یا دیگر دوسرے مسلم ممالک میں، وی ہیو ٹو یونائٹڈ. جی ان کو اگر یونٹی نہیں ہوگی تو یہ بکھرتے رہیں گے اور حالات ایسے ہوتے رہیں گے. اور یہ ضلع جی نعیم صاحب پلیز کوئکلی جلدی سے، جلدی سے میں یہ کہنا چاہوں گا کہ نہیں پھر اگلے پروگرام میں ٹائم ملے. ہاں آج جلدی سے جو پریئر اس میں بات ہوئی کہ جو باقی بھی آرگنائزیشنیں، ہر آرگنائزیشن اپنی اپنی کیپیسٹی میں کام کر رہی ہے، ہم سب کا احترام کرتے ہیں اور ہم چاہیں گے کہ سارے ہر ایشوز پہ سامنے آئیں، ایکٹیو ہوں، کمیونٹی کے لیے کام کریں اور ہم ان کے ساتھ ہیں. ہاں مین مقصد جو ہے وہ ایشوز پہ، ہم بڑے ایشوز پہ مل کے سارے کام کریں. سب سے چیز بڑی ہے کہ متحد ہونا ہمارے لیے ضروری ہے. اور آخری بات میں اس میں یہ کہنا چاہوں گا میسج میں کہ میرا یہ ذاتی آپ کا اتفاق کرنا یا کمیونٹی کا ضروری نہیں ہے، ہمارے جو ناظرین کا، کہ یہ جو واقعہ ہوا ہے یہ 50 آج سے 1400 سال پہلے حضرت امام حسین نے 72 تن جب شہید ہوئے تھے تو وہ اس ان کی قربانی سے آج تک ہم اسلام، ہم جو کلمہ پڑھ رہی ہیں ان کی قربانی تھی. یہ جو 50 لوگ یہ شہید ہوئے ہیں، یہ میں بڑے ایمان سے اور بڑی ذمہ داری سے میں یہ بات کروں کہ اس 50 شہادتوں سے انشاءاللہ ان کی جو قربانی ضائع نہیں جائے گی، یہ کتنے لاکھوں کو اور اسلام میں لے کے آئیں گے. وہاں پہ آج اگر مساجد میں اذان ہوئے گی، وہاں پہ اسلام کی بات ہوگی. یہ اس ہمارا سے ایمان ہے کہ کسی ایک مسلمان کی جو جان ایز اے شہید وہ رائے گا نہیں جائے گی، اللہ تعالیٰ کا وعدہ ہے. نعیم صاحب کو یہ میسج آپ چودھری صاحب کیا اس میں اپنا اظہار کریں گے؟ میں آپ سے ایک بات شیئر کرنا چاہوں گا. میری ایک دفعہ میٹنگ ہوئی ہے نیٹو کے ہیڈ سے، جی جی، تو مجھے انہوں نے کہا یار آپ لوگ ہمیشہ ہمیں بلیم کرتے ہیں کہ جی کہ ویسٹرن ورلڈ یہ کر گئی وہ کر گئی، آپ کی جو لیڈرشپ ہے اس نے آپ کے لیے کیا کیا؟ کبھی آپ نے ان کو کوشچن کیا؟ تو میں سمجھتا ہوں یہ ہماری جو لیڈرشپ ہے اس کا فیلئر ہے، ہمیں اس طرح سے ٹریٹ کیا جاتا ہے دنیا میں. وہ ان کو میرے خیال میں چلیں اللہ کا شکر ابھی ایک دو لیڈر آ گئے، دیکھیں ہم کیا ہوتا ہے. آپ میرے چہرے کو پڑھ کے آپ نے اپنا پوائنٹ آف ویو چینج کیا. ہمارا یہ پروگرام جو کہ آج ہماری دعائیں اور ہمدردیاں ان شہدا کے لیے ہیں جن کے لیے ہم لوگ ادھر ہم نے دعا بھی کی اور آپ لوگوں کا اظہار خیال بھی لیا، اپنے پینل کا تجزیہ بھی لیا، ہمارا مسلم امہ بینگ اے پاکستانی مسلمان، ہمارا ایک ہی جو میسج ہے، وی لو پیس، وی لو ہیومینٹی، رسپیکٹ ایچ ادر، اور اس سے زیادہ ہم اور کچھ نہیں کہیں گے. ہمیں سیکیورٹی، سیفٹی اور سیلف رسپیکٹ چاہیے. ہم بھی آپ کو رسپیکٹ دیتے ہیں اور آپ بھی اپنی دوسری ایتھنک کمیونٹیز کو رسپیکٹ دیں. میرا خیال ہے کہ ہماری بات مکمل ہوئی. ایم سی آر سے ریکویسٹ ہے کہ ذرا تیاری کر لیا کریں ہمارے لیے. آج کا یہ پروگرام ہم یہاں پہ ختم کرتے ہیں. ہماری طرف سے آپ اپنا اور اپنے ذی القرب اور اپنے ہمسایوں کا خیال رکھیے. فی امان اللہ.